بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دل على ذاته بذاته وتنزه عن مجانسة مخلوقاته، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على المبعوث بالحق نبيا والمصطفى بالرسالة نجيا، العبد المؤيد والرسول المسدد والنبي الممجد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد، صاحب الوقار والسكينة، المدفون بأرض المدينة، فاتحة كتاب التكوين، خاتمة مصحف التدوين، الفاتح لمن غلق والخاتم لما سبق، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا والشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، أعلام الورى ومصابيح الدجى، وأمان لأهل السرى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم والشاكين فيهم والمنحرفين عنهم الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدون، ما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولا سوف يعطيك ربك فترضى. صلوات بر محمد وآل محمد. پہلے ہی سے اندازہ ہم سب کو تھا کہ موسم کی ناسازگاری کی وجہ سے آج میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ وہ ماحول نہیں ہوگا، ماحول تو چند بازوق لوگوں کے آنے سے بھی بنتا ہے، لیکن وہ جم غفیر و اجدہام جو پچھلے دو دنوں میں تھا وہ نہیں ہوگا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جب عبادت ہے تو پھر فرادہ بھی کبھی ہوتی ہے، عبادت کبھی جماعت سے ہوتی ہے، اور جب اس دو رکعت نماز میں جب امام جماعت کو ملا کر 10 کا عدد ہو جائے تو تمام ملائکہ اور جن و انس جو ہیں وہ اگر کتاب بن جائیں، لکھنے والے کاتبین بن جائیں، تمام صفحات ارض و سما جو ہیں وہ صفحے بن جائیں، کاغذ بن جائیں، اور تمام بحور و دریا جو ہیں وہ اگر روشنائی بن جائیں، اور تمام اشجار قلم بن جائیں، تب بھی اس دو رکعت نماز جماعت کا ثواب کہ جس میں 10 ہو جائیں امام جماعت کو ملا کر، اس کا حساب نہیں ہو سکتا. تو وہ نمازیں فرائض ہے اور یہ نمازیں عشق و مودت و محبت ہے. اور کیا لہجہ مل رہا ہے کہ جو نماز جماعت کے لیے ہے وہی لہجہ فضائل علی کے لیے پیغمبر نے اختیار فرمایا کہ علی کے فضائل اسی سب تفصیل کے ساتھ، اگر سب یہ بن جائیں تو علی کے فضائل کا احصا نہیں کیا جا سکتا. تو ظاہر ہے کہ یہ نماز عشق با جماعت ہو رہی ہے تو 10 سے زیادہ لوگ ہیں. اور جب ماشاءاللہ سامعین میں ایسے ایسے بزرگ ہوں اور
خاص طور سے میں سب کی اتنی معرفت نہیں, لیکن مراد صاحب تو خود بخود اپنی معرفت کراتے ہیں ماشاءاللہ. تو اب ایسے قدردان صاحب علم بھی اور علم دوست بھی اور قدردان علم اور علماء بھی, مزہ آتا ہے ایسے لوگوں کے پڑھنے میں. بہرحال میں نے ظاہر ہے کہ یہ تین تقاریر تھیں اور اس میں میں نے یہی آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں انشاءاللہ سورہ زحا, سورہ الم نشرح اور سورہ کوثر بھی ساتھ میں ہے, اور تھوڑا سا آج ہمارے موضوع سے متعلق ہے سورہ دہر کی بھی کچھ باتوں کی تفسیر خدمت میں پیش کروں گا. بظاہر آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ کیسے ہوگا یعنی مناسب وقت کے اندر, لیکن ہوگا انشاءاللہ. مناسب کہا ہے, ہاں ہم اپنے کو کیوں پھنسانے لگے ٹائم دے کر. جب ہم آ کے بھی ڈیڑھ گھنٹے کے بعد ممبر پہ بیٹھیں گے تو پھر ہم تو بٹھائیں گے نا تھوڑی دیر. مسئلہ میں نے عرض کیا, گھبرائیں نہیں. اذان و اقامت لمبی ہوتی ہے تو پھر نماز بھی تھوڑی لمبی ہوتی ہے, لیکن ماشاء اللہ نہیں, بس دلچسپی برقرار رہے وہ اتنا ہی, اس سے زیادہ زحمت نہیں دینا ہے مجھے. جہاں پر مجھے لگے گا کہ بات میری جو ہے وہ تقریباً ہو گئی ہے مکمل, میں اس کو جلدی جلدی پورا کروں گا حسب عادت. ایک صلوات پڑھیں پر محمد وعلیٰ. ارشاد حضرت احدیت ہے, اپنے محبوب سے خدا مخاطب ہو رہا ہے دو قسمیں کھا کر, والضحا قسم ہے چڑھتے ہوئے دن کی جب وہ اپنی تابانی کو پہنچا ہو, واللیل اذا سجا اور قسم ہے رات کی جب وہ اپنے تاریکی کے پردے میں خلائق کو ڈھاپ لے چھپا لے. میں فاتحہ بعد میں پڑھوا لوں گا, ذہن سے نکل گیا. ان دو قسموں کے ساتھ خداوند عالم اپنے حبیب سے مخاطب ہو کے فرما رہا ہے کہ ما ودعک ربک وما قلا, بڑے پیار اور بڑے تشفی کے لہجے میں کہ اے میرے حبیب, نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا ہے اور نہ آپ کا رب آپ سے ناراض ہے. وللآخرت خیر لک من الاولی, آپ کا انجام کار جو بعد میں آنے والا زمانہ ہے آپ کے رسالت کے مشن کا, وہ کہیں بہتر ہوگا اس آغاز سے, اولا سے, ابتدا سے. آپ گھبرائیں نہیں, ذرا انتظار کریں, میری عطائیں آنے دیں تو آپ دیکھیں کہ کیا ہوگا. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, میرے حبیب ان قریب آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے, آپ خوش ہو جائیں گے, آپ جو دل ملول ہیں آپ راضی ہو جائیں گے. بات مختلف مراحل سے گزرتی ہوئی کل اس منزل پہ آ کے ٹھہری تھی اور ابتدا ہو چکی تھی, مگر میں نے مناسب یہ سمجھا کہ آج اس بات کو کا آغاز کروں. میں نے کل یہ ثابت کر دیا تھا کہ قرآن مجید, یہ قرآن صامت, یہ قرآن عظیم اور قرآن مقدس, یہ معجزہ خالد رسالت, یہ ناسخ کتب ما سلف, یہ مہیمن شریعت ما سلف, یہ جتنی بھی کتابیں ہیں کائنات میں سب سے اونچی کتاب کہ جس کا حرف حرف معجزہ ہے, مگر یہ حبیب کو اللہ نے بطور تحفہ اور عطا کے نہیں دیا ہے کہ راضی کرے. ایک دلیل میں نے دی تھی اعطا اور ایتا کے فرق سے, کہ جیسے زکات میں ایتا ہے ویسے قرآن مجید میں لقد آتیناک سبعا من المثانی, ہم نے آپ کو یہ دیا ہے, آپ کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ فقیران امت کے لیے تحفہ ہے, آپ کے جنبش لب کی بھیک ہم دلوائیں گے. اور دوسری دلیل یہ بھی ہے کہ یہ قرآن مجید وہ عطا اس لیے نہیں ہے کہ اس آیت میں خداوند عالم یہ ارشاد فرما رہا ہے ولا سوفا, اور یقیناً سوفا ان قریب یعطی کا عطا کرے گا آپ کو, مضارے کا صیغہ ہے, یہ پریزنٹ اور فیوچر کے لیے آتا ہے, حال و مستقبل کے لیے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ان قریب آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا, فَتَرْضَى کہ آپ راضی ہو جائیں گے, پھر مضارے ہے.
اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عطا کہ جس کو دے کے اللہ اپنے حبیب کو راضی کرنا چاہ رہا ہے وہ عطا دی نہیں ہے، اس لیے کہ یہ سورہ زہا اور اس کی آیت یہ خود پارٹ آف قرآن ہے۔ تو اگر قرآن وہ عطا ہوتی کہ جس کو دے کے راضی کرنا چاہ رہا ہے تو قرآن تو نازل ہو رہا ہے، یہ سورہ خود قرآن کا جز ہے، اور قرآن تو پھر یہ ظاہر مکے میں غار حرا سے اقرا بسم ربک الذی خلق وہی اول سے نازل ہوتا چلا آ رہا ہے، کتنے بڑے چھوٹے سورے نازل ہو چکے۔ تو وہ عطا وہ ہے کہ جس کو عطا کرے گا، یعنی ابھی نہیں دی ہے، اور قرآن تو پہلے سے دیتا چلا آ رہا ہے، اس کا مطلب قرآن وہ عطا نہیں ہے۔ قرآن مجید ہی سے دلیل ہے اسی کی، کہ قرآن خود اپنے سٹیٹس کو بتا رہا ہے کہ یہ وہ عطا نہیں ہے کہ اللہ اپنے حبیب کو دے کے جس سے رضا کا مسئلہ حل کرنا چاہ رہا۔ اب سورہ کوثر میں پہلی آیت نے بتایا انا اعطیناک الکوثر، اے حبیب ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا، فصلی لربک وانحر، نمازیں پڑھیے، شکرانہ ادا کیجئے، قربانی دیجئے، ان شانئک ہو الابتر، قربانی دینے سے گھبرائیے گا نہیں، آپ کا دشمن اور آپ کی اولاد کے قاتل ہی منقطع النسل ہوں گے، ان کی نسل ختم ہو جائے گی، آپ کی نسل کائنات میں قربانیاں دے کے بھی ختم نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوثر وہ آتا ہے کہ جس پہ اللہ اپنے حبیب کو راضی کر رہا ہے، کیونکہ لفظ اعطینا اعطا کا لفظ استعمال کر رہا ہے، ایتا کا نہیں۔ اب پوچھیں جنت اور کوثر کی منزل کیا ہے پیغمبر کے مقابل، اور کیا جنت اور کوثر اس لائق ہیں کہ جوہر عالم امکان، وہ جو آئینہ انعکاس صفات پروردگار ہو، وہ کہ جس کے لیے خود خداوند عالم یہ کہہ رہا ہو کہ کن تو کنزم مخفیہ، میں جواہرات صفات کا چھپا ہوا خزانہ تھا۔ ظاہر ہے کہ خزانہ ٹھیکروں کا پتھروں کا نہیں ہوتا، جوہروں کا ہوتا ہے۔ میں جواہرات صفات جلال و جمال و کمال کا چھپا ہوا پوشیدہ خزانہ تھا، فاحببت ان اعرف، مجھے محبت ہوئی، مجھے پسند آیا کہ میرے جواہرات صفات کی قدردانی ہو، یعنی کوئی تو ہو جو میرے صفت کے جوہروں کی قدردانی کرے، فخلقت الخلق لکی اعرف، تو میں نے ایک جوہری کو پیدا کیا کہ میری قدردانی ہو جائے۔ میں نے قدرے با محاورہ ترجمہ کیا ہے، میں جواہرات صفات کا چھپا ہوا خزانہ تھا، مجھے پسند آیا، مجھے محبت ہوئی کہ میرے صفتوں کے جوہروں، ان کے موتیوں کی، ان جواہرات کی قدردانی ہو، کوئی پہچانے اسے، قدر کرے اس کی، فخلقت الخلق لکی اعرف، تو میں نے ایک مخلوق کو پہلے پہل پیدا کیا، وہ پہلا پہل جوہری ہے محمد، کہ جو صفات پروردگار، جواہرات صفات پروردگار کا پہلا پہل اور سب سے بڑا قدردان ہے، یعنی مشیت کا دل بھرا ہوا ہے، یہ ساری کائنات اللہ کی قدر کرے یا نہ کرے، اس کی قدر کے لیے وہ پہلی پہل مخلوق بہت کافی ہے، جو سب سے بڑے عارف خدا اور قدردان پروردگار ہے۔ توجہ فرما رہے ہیں، تو یہ وہ پہلا وجود ہے کہ جس کے لیے خداوند عالم اسے راضی کر رہا ہے کہ آپ نے میری قدردانی کی ہے، میں آپ کی قدردانی کروں گا اور کرواؤں گا، اسی لیے مسئلہ ہے کہ ہم آپ کو راضی کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو اب آئیے قرآن مجید سے پوچھیں کہ یہ کوثر و جنت وہ عطا ہے کہ نہیں ہے۔ سب سے پہلی تو دلیل یہی ہے کہ جس کے تصدق میں جنت و کوثر پیدا ہوا ہو، پوری کائنات جس کے تصدق میں پیدا ہوئی ہو، تو فعلی چیزیں عطا میں نہیں دی جاتی ہیں راضی کرنے کے لیے۔ مگر آئیے پھر بھی قرآن سے پوچھا جائے، اس کے آیتوں سے پوچھا جائے کہ جنت و کوثر کی منزل کیا ہے۔ میں نے عرض کیا کہ سورہ دہر میں بہت واضح اشارے ہیں، اور یہ بھی میں نے کل عرض کر دیا تھا کہ سورہ دہر بھی پانچ لوگوں کی شان میں ہے اور آیہ تطہیر بھی پانچ لوگوں کی شان میں ہے، مگر آیہ تطہیر اور سورہ دہر کے پنجتن میں ذرا سا فرق ہے۔ چار تو وہی ہیں، سید کونین، سید مرسلین، سید الاولیاء اوصیاء، سیدہ نساء عالمین، سیدہ شباب الجنہ، یہ آیت تطہیر میں چار وحی ہیں، پیغمبر ہیں، مولا ہیں، شہزادی ہیں، مولا ہیں، شہزادی ہیں، دونوں شہزادے ہیں، یہ چار تو آیت تطہیر والے ہیں سورہ دہر میں، مگر پانچواں کون ہے؟ یہاں پر سید المرسلین نہیں ہے، بلکہ سیدہ کی کنیز اور ہماری مخدومہ اور شہزادی حضرت فضہ ہیں۔ توجہ آپ فرما رہے ہیں،
یہ سورہ دہر کی وہ تفسیر ہے اور یہ وہ شان نزول ہے کہ جس کو ہم اپنی طرف سے نہیں بلکہ ہم چوتھی صدی ہجری کے اہل سنت کے سب سے بڑے اور سب سے معتبر مفسر حضرت علامہ زمخشری جن کی تفسیر کشاف کے نام سے مشہور ہے اور اس کے بعد جتنے بڑے بڑے مفسرین اہل سنت کے ہیں ان سب نے تفسیر جو ہے وہ انہی سے لی ہے اور انہی کے مطالب کو ریفرنس کے ساتھ نقل کیا، جیسے علامہ فخر الدین رازی نے اپنی تفسیر مفاتیح الغیب جس کا عام نام ہے تفسیر کبیر جو تقریباً 40 والیوم میں بیروت سے چھپی ہوئی میرے پاس جو میرے زیر مطالعہ رہی ہے، ان سب بڑے بڑے مفسرین نے علامہ زمخشری سے یہ مطالب لیے ہیں اور وہ اس کی شان نزول اسے کہتے ہیں کہ کوئی بھی آیت جو ہے وہ کن کنڈیشنز کن حالات میں کن کے بارے میں کن کیفیات میں نازل ہوئی، جیسے حدیث کے ساتھ وہ حدیث ہے مگر وہ ایک آیت تطہیر ہے انما یرید اللہ، کہ اس آیت کی شان نزول حدیث کے ساتھ میں بیان کی گئی ہے کن حالات کن کیفیات میں کن کے لیے آئی تھی، کن شرائط کن کنڈیشنز کے ساتھ کیا ایکویشن سے اس وقت کیا ماحول تھا اور کن کے لیے کیوں آئی، اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا، کانٹیکسٹ کیا تھا، ریفرنس کیا تھا. تو یہ شان نزول ہے سورہ دہر کی شان نزول، علامہ زمخشری یہ بیان کرتے ہیں اہل سنت کے بہت بڑے عالم تفسیر کشاف میں. وہ فرماتے ہیں کہ شہزادے دونوں باسباب ظاہر علیل ہوئے، بیمار ہوئے. ہو سکتا ہے آج ہمارے جوانوں کے ذہن میں یہ آئے کہ کیا یہ اہل بیت اطہار بھی بیمار ہوتے تھے، کہ یہ بھی علیل ہوتے تھے. وجہ یہ ہے کہ آپ کو اتنا یاد رہے کہ یہ جو 14 ہیں ائمہ اطہار اور صدیقہ طاہرہ، ایک ولیہ مطلقہ پروردگار جو بے نیاز منصب ظاہری ہے، جو اپنے سٹیٹس میں اپنے باپ اور اپنے شوہر کے برابر ہے بغیر رسالت اور امامت کے منصب کے، اور اگر محتاج منصب وہ ہوتی تو چادر کے نیچے رسالت اور امامت کے سنگم کے باوجود جبرائیل اور ملائکہ سے تعارف جو ہے وہ نام فاطمہ کے ساتھ نہ ہوتا. یہ فاطمہ، یہ ان کے باپ، یہ ان کے شوہر، یہ ان کے بچے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عرش کے اوپر جتنا معتبر منصب رسالت و امامت نہیں ہے اس سے زیادہ مشہور و معروف نام فاطمہ ہے. تو نہ تعارف جو ہے معروف چیز سے کرایا جاتا ہے. تو یہ 14 جو ہیں یاد رہے کہ ان کو جو ہے وہ طبیعی موت نہیں آتی، فزیکل ڈیتھ ان کے لیے نہیں ہے. ابھی بہت طویل موضوعات ہیں، فقط اشارہ کر رہا ہوں اہل علم ہے، وہ آیت کافی ہے اس کے لیے کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. یعنی امت قرآن میں کچھ لوگ اس وقت ایسے موجود ہیں جب آیت نازل ہوئی ہے، کچھ مخاطبین ہیں. وہ کہتا علی کا جعلناکم، اور ایسے ہی ہم نے تم کو اے کچھ لوگوں بنایا، جعل کیا امت وسط، درمیانی امت، تاکہ تم لوگوں پر شہید اور نگراں اور ان کے اعمال کے گواہ قرار پاؤ، تاکہ محشر میں گواہی دو. وہ یکون رسول علیکم شہیدا، اور رسول تمہارے اوپر گواہ ہو، نگراں قرار پائے، تمہاری تبلیغ کی گواہی میدان محشر میں، جب امت جھٹلائے، تمہارے زمانے کے لوگ، تمہارے فالوورز تم کو جھٹلائے، کافرین، منافقین، مشرکین، تو رسول تمہاری تبلیغ کی گواہی دے اور تم جو ہو وہ ان کے اعمال کی گواہی دو. تو یہ امت وسط ہیں. وسط کے ایک معنی تو یہ ہے کہ درمیانی امت ہیں، یعنی ایک سرا جو ہے پروردگار سے جڑا ہے اور ایک سرا جو ہے کائنات سے جڑا ہوا ہے، اسی لیے شکل بشر میں ہیں مگر جلوہ ربوبیت بھی لیے ہوئے ہیں. جنبہ وجوب ان میں نظر آتا ہے تو خدائی کا دھوکہ ہوتا ہے، سجدہ کرتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ مسجود کوئی اور ہے. اور دوسرا امت وسط یعنی درمیانی امت کا مطلب یہ ہے کہ یہ بیلنس ہے، ان کی پوری حیات، ان کے اقوال و افعال و تمام حرکات و سکنات اور ان کی ہر فکر کے اندر اکویلیبریم ہے، بیلنس ہے، توازن ہے، وسط ہے، راہ اعتدال. وسط کا مطلب یہ ہے کہ افراط و تفریط نہ ہو. اور ہمیں جو موت آتی ہے وہ جہالت کی بنیاد پہ آتی ہے یا افراط ہوتی ہے تفریط؟ خون زیادہ ہوا مر گئے، خون کم ہوا مر گئے، بلڈ پریشر کم ہوا مر گئے، زیادہ ہوا مر گئے، کوئی ایلیمنٹ بڑھ گیا مر گئے، کم ہو گیا مر گئے، کیلشیم بڑھ گیا موت آ گئی، کیلشیم کم ہوا مر گئے، ریڈ جو سیلز ہیں بلڈ کے اندر بڑھ گئے تو موت آ گئی، کم ہو گئے تو مر گئے، پلازما زیادہ ہوا مر گئے، کم ہوا تو مر گئے، وائٹ سیلز بڑھ گئے یا کم ہو گئے، یعنی افراط و تفریط جہاں بھی، پانی زیادہ ہوا تو مر گئے، کم ہوا تو مر گئے، سودا، بلغم، سفرا، خون وغیرہ وغیرہ. اور وجہ کیا ہے؟ چونکہ ہم عالم نہیں ہیں، عالم مطلق نہیں ہیں، مگر اہل بیت عالم مطلق ہیں، اور توازن جو بگڑتا ہے وہ جہالت کی بنیاد پہ بگڑتا ہے، مگر جن کی نظر میں کوئی چیز بھی جو ہے وہ ان نون نہ ہو، غیر معلوم نہ ہو، بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اتنا یاد رکھیے گا کہ محمد و آل محمد عالم نہیں ہیں،
ہیں, شاید آپ تھوڑا سا آپ کو جھٹکا لگا ہو اس جملے سے. عالم وہ ہوتا ہے جو کسی ایک چیز کا عالم ہو اور باقی چیزوں کا جاہل ہو. نہیں توجہ فرمائیے گا بھائی, ایک ڈاکٹر میڈیکل سائنس کا عالم ہے مگر وہ انجینئرنگ میں جاہل ہے. ایک عالم جو ہے وہ فقہ و اصول اور اپنے علوم اسلامیہ میں متخصص ہے, مجتہد ہے, محقق ہے, بہت آگے ہے, عالم وقت ہے, مرجع وقت ہے, مگر میڈیکل سائنس میں انگوٹھا ٹیک ہے, زیرو ہے. جتنا ایک ڈاکٹر محتاج ہے مفتی کے فتوے کا, اتنا ہی مفتی اور عالم محتاج ہے ڈاکٹر کے علاج کا. یعنی عالم وہ ہوتا ہے جو جس چیز میں علم حاصل کرے اور چاہے پیک اور کلائمیکس پہ پہنچ جائے مگر باقی خانے جو ہے وہ خالی ہوتے ہیں, زیرو ہوتا ہے. تو اہل بیت کو عالم کہا جائے تو ان کے علم کی توہین ہے اور ان کی یہ توہین و اہانت ہے. اہل بیت کی پہچان یہ نہیں ہے کہ وہ عالم ہے, اہل بیت کی پہچان یہ ہے کہ وہ جاہل نہیں ہے. غور کریں, بہت لوجیکل اور ٹیکنیکل ہے یہ جملہ, توجہ ہے کہ نہیں ہے. یعنی جاہل نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی شعبہ معلومات اور علم نہیں ہے کہ جو ان کے احاطہ علمی کے اندر نہ ہو. اس لیے کہ ابسلوٹ عالم وہی ہوتا ہے کہ جو ہر شے کو جانتا ہو, یعنی وہ جاہل نہ ہو. یہی سبب ہے کہ فلسفی ہندوستان کا طبیب ہندی امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام, صلوات پڑھیں, وہ آپ کی خدمت میں پہنچا اور وہاں پر مناظرہ ہونا تھا. ظاہر ہے کہ دین کی بات ہونی تھی, اس کو بڑا اپنا نشہ علمی تھا, فلسفی تھا, طبیب تھا, پڑھا لکھا آدمی تھا. اب مجھے نہیں معلوم کہ اس کو تو ٹرانسلیٹر کی ضرورت بہرحال پڑی ہوگی, مگر پڑھتی لیکن نہیں پڑھی, اس کا سبب کیا ہے؟ یہ طے ہے کہ وہ عربی نہیں جانتا تھا, مگر امام سے گفتگو ہوئی ہے. یہی تو ائمہ کا کمال ہے کہ کائنات میں جو بھی ان کے سامنے آتا تھا وہ اس کی زبان میں بولتے تھے. ارے جو چونٹیوں کی اور چڑیوں کی زبان جانتے ہو, جو ہرنوں کی زبان جانتے ہو, جو جناتوں کی زبان جانتے ہو, وہ انسانوں کی زبان کیوں نہ جانیں گے؟ بہرحال جب گفتگو شروع ہوئی تو اس نے اپنے نشہ علمی میں ایک بار دسویں امام سے کہا کہ کیا آپ عالم ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ میں جاہل نہیں ہوں. میں اس بات کو پہنچانا چاہ رہا تھا آپ تک. تو ظاہر ہے کہ جو عالم مطلق ہو, یعنی کسی چیز میں جاہل نہ ہو, تو ظاہر ہے کہ اس سے کبھی بھی اعتدال نہیں بگڑے گا. اور اس کے لیے کوئی غیر معلوم چیز ہی نہیں ہے کہ اس نے یہ کھا لیا, اس کو اس کے آفٹر ایفیکٹس نہیں معلوم تھے. اور موت جب آتی ہے, جب آپ کے جسم کے اندر جو آپ کے عناصر اور اخلاط ہیں, جو آپ کے جتنے یہ ایلیمنٹس اس کے اندر ہیں اور جتنی چیزیں ہیں, اس میں توازن بگڑے, جب بیلنس بگڑتا ہے تو موت آ جاتی ہے. اور جو عالم مطلق ہے, ظاہر ہے اس کا بیلنس بگڑے گا نہیں. تو جب بیلنس نہیں بگڑے گا تو اسے کبھی موت نہیں آئے گی. اس یہی مطلب ہے امت وسط کا, یعنی محمد و آل محمد وہ درمیانی امت ہیں کہ جو عالم مطلق ہیں اور ان سے کبھی بھی افراط و تفریط نہیں ہوتی. بھائی یہی سبب ہے کہ ان 14 کے لیے فزیکل ڈیتھ نہیں ہے, طبیعی موت نہیں ہے, نہیں ہے. اسی لیے ائمہ اہل بیت میں, مختلف اہل بیت کے مختلف کئی ائمہ سے اس طرح کا جملہ زبان پہ آیا ہے کہ ما منا الا مقتول او مسموم, ہم میں کہا ایک یا مقتول ہے, تلوار سے مارا گیا ہے, یا زہر دے کے مارا گیا ہے. اگر یہ کوئی ایکسٹرنل کوئی اگر نہ ہو اس کے اندر ریزن, تو ان کو طبیعی موت نہیں آ سکتی. تو اب سوال یہ ہے کہ ان کو مرض ہوتا تھا کیا؟ کوئی کیا یہ بیمار ہوتے تھے؟ میں کہوں گا ہاں بے شک ہوتے تھے. پہلی بات یہ کہ اگر ان کو علالت نہ ہو, ان کو بیماری کوئی نہ ہو, تو یہ کچھ بھی ہو سکتے تھے, مگر بشریت کے لیے اور ہیومن بینگ کے لیے یہ رول ماڈل اور نمونہ نہیں ہو سکتے تھے. فالو کر رہے ہیں میرے پوائنٹ کو؟ یہ کچھ بھی ہو سکتے تھے, مگر ہمارے اور آپ کے لیے, ہیومن کائنڈ کے لیے یہ نمونہ عمل نہیں ہو سکتے تھے. اس لیے کہ ہم کہیں کہ ہم سے کہا جاتا ہے صبر کرو, تحمل کرو, پیشنس دکھاؤ, کون سا نمونہ ہے, کس نے کیا؟ ظاہر ہے کہ وہ ہم سے اونچے ہیں, مگر ان کو جب تکلیف ہی نہیں ہوتی ہے, جب ان کو مرض ہی نہیں ہوتا ہے, بیماری ہی نہیں ہوتے, مصیبت ہی نہیں پڑتی, تو ہمارے لیے رول ماڈل کہاں سے بن جائیں گے؟ بھائی یہی سبب ہے کہ سب سے بڑے, سب سے اونچے, سب سے بلند اہل بیت ہیں, اور سب سے بڑے مظلوم اور سب سے بڑے مصائب کو برداشت کرنے والے بھی وہ ہیں تاکہ رول ماڈل بنے. مگر فرق یہ ہے, بیمار وہ بھی ہوتے ہیں, ہم بھی ہوتے ہیں, شہزادے بھی ہوئے. سورہ دہر کی چین نزول میں عرض کر رہا ہوں, دونوں شہزادے بیمار ہوئے, مگر فرق یہ ہے کہ ہماری بیماریاں جو ہیں وہ ذلتیں لے کر آتی ہیں, رسوائیاں لے کر آتی ہیں. ہم بیمار ہوتے ہیں تو ذلت ہوتی ہے, کمزوری ہوتی ہے, جو کر سکتے تھے نہیں کر پاتے, حافظہ جانے لگتا ہے,
وہ آداب جو ہم محفل میں برتتے تھے بیمار ہے تو نہیں برت پا رہے ہیں. کوئی عالم آیا کوئی بزرگ آیا ہم فوراً کھڑے ہوتے تھے, مگر ہماری ڈسک میں پرابلم ہے تو ہم جوان ہو کے بوڑھے کا بھی احترام نہیں کر پا رہے کیونکہ مریض ہیں. آپ نے دیکھا, یعنی ہماری بیماریاں جو ہیں وہ ذلتیں لے کر آتی ہیں, رسوائیاں لے کر آتی ہیں, کمزوریاں لے کر آتی ہیں, مگر اہل بیت کی جو بیماری بظاہر اسباب ظاہر بھی ہوتی ہے وہ ذلت اور رسوائی نہیں بلکہ وہ فضیلت کی آیتیں لے کر آتی ہے. بھائی توجہ کہے گے نہیں ہے, اگر حسنین علیل نہ ہوتے تو سورہ دہر کا قصیدہ کیسے نازل ہوتا؟ اگر پیغمبر اپنے بدن رسالت میں ذوف نہ محسوس کرتے تو آیت تطہیر کیسے نازل ہوتی؟ اور اگر شب فتح خیبر علی کی آنکھیں نہ دکھنے آتی تو فتح خیبر کیسے ہوتی؟ یہ علی کی آنکھیں لال نہیں تھی بلکہ سرخی فتح خیبر آنکھوں سے نمودار ہو رہی تھی. ایک صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد. ایک اور حیدری کے ساتھ صلوات بھی پڑھوا دیا کریے, ہم لوگوں کو موقع مل جاتا ہے. آپ نے ملاحظہ فرمایا, میں چاہ رہا ہوں بہت کمپریہنسیو انداز میں, جو جوان بھی یہاں موجود ہیں ان کے ذہن میں بھی باتیں بیٹھے کہ وہ مریض ہوتے تھے, مگر پہلی بات تو یہ کہ وہ رول ماڈل ہے. تو عالم مرض میں اگر ہم سے کہا جائے تکلیف برداشت کرو صبر کرو تو کوئی تو نمونہ ہو, لہذا وہ نمونہ ہے, رول ماڈل ہے. بشر پیکر بشریت میں اس نور خدا نور مجسم کو حاشیہ مشیت کو آنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ مشیت نے درد فراق برداشت ہی کیا, اسی لیے کہ عالم نور سے عالم جسد و عالم ظلمانی میں کائنات کے وجود کی پسترین جو منزل ہے یہ عالم خاک ہے, اس میں انہیں آنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ توہین اہل بیت ہے کہ شکل بشریت میں آئے, مگر بندوں کی تعلیم اور ان کے لیے رول ماڈل بننے کے لیے یہ درد فراق مشیت نے برداشت کیا تھا کہ اپنے حاشیوں کو اپنے پاس سے بھیجا تھا کہ تمہارا فائدہ ہو جائے. یہ بات اور ہے کہ انسان اتنا احسان فراموش ہے کہ وہ ہماری ضرورت کے لیے اپنے اسٹیٹس سے گر کے شکل بشر میں آئے اور ہم اتنے کم ظرف ہیں کہ اپنا جیسا بشر سمجھنے لگے. تو بہرحال وہ علیل اس لیے ہوتے تھے. علامہ زمخشری بتا رہے ہیں کہ دونوں شہزادے علیل ہوئے, پیغمبر عیادت کے لیے آئے, پیغمبر نے مشورہ دیا کہ ان کی شفا کے لیے منت مان لو. صدیقہ طاہرہ مولا کائنات نے منت مانی تین روزوں کی منت مانی, شفا ہوئی. شفا ہونے کے بعد پہلا دن آیا کہ منت پوری کی جائے, سب نے منت مانی تھی, شہزادی نے بھی, مولا نے بھی, اور حضرت فضہ نے بھی, اور دونوں شہزادوں نے بھی. ایفائے نظر کا وقت آیا, روزہ گزر رہا ہے, صدیقہ نے دیکھا گھر میں کچھ نہیں ہے, مولا سے کہا کوئی آزوقہ نہیں افطار کے انتظام کے لیے, شم اون نام کے یہودی کا نام روایت میں ملتا ہے, آپ اس کے پاس جائیے, دو طرح کی روایتیں ہیں, ایک میں اون کا نام ہے, ایک میں سوت کا نام ہے, اور ایک میں جو, ایک میں گندم, جو اور گیہوں. بہرحال جو لائیے اور وہ سوت لائیے اور اس کو ہم کاتیں تاکہ وہ اس کی مزدوری سے جو بھی جو ملے اس کے ہم روٹیاں پکائیں. مولا لے آئے, سوت کے تین حصے کیے صدیقہ نے, جو کے تین حصے کیے, چکی میں جو کو پیسنا شروع کیا. وہ ہاتھ چکی چلا رہی ہے کہ جس کے ہاتھ میں مدار مشیت ہے, یہ رول ماڈل ہیں, تاکہ پسترین اور غریب ترین فقیر ترین بھی کوئی خاتون ہو تو سیدہ نساء عالمین کے اس عمل کو دیکھ کر احساس کمتری میں مبتلا نہ ہو کہ جب سیدہ چکی چلا سکتی ہے تو ہم کیا ہیں. نمونہ ہے, پسترین انسان کے لیے بھی نمونہ ہے. چکی چلا رہی ہیں, جو کا آٹا بن رہا ہے, جب وہ ایک حصہ 1/3 سوت کاٹ لیا, جب جائز ہو گئی مزدوری تو اس کا آٹا بنایا, مزدوری جائز ہو گئی تو آٹا بنایا, 5 روٹیاں بنا دی. پہلا دن وقت افطار, دسترخوان بچھا ہے, ایک ایک روٹی پانچوں کے سامنے رکھی ہے, ابھی ایک لقمہ بھی آگے نہیں بڑھاتے کہ در کے اوپر دق الباب ہوا, من الباب, انا انا مسکین مساکین مدینہ, میں مدینہ کے مسکینوں میں ایک مسکین ہوں, آل محمد تمہارے در پہ آیا ہوں, بھوکا ہوں. مولا کائنات نے جیسے ہی دعائے صدائے سائل سنی اپنی روٹی اٹھا کے اس کے جھولی میں ڈال دی, صدیقہ طاہرہ نے بھی اپنی روٹی اسی کے دامن میں ڈالی, شہزادوں نے ماں باپ کے عمل سے انسپائر متاثر ہو کے اپنی روٹیاں بھی بغیر ایک لقمہ توڑے ہوئے اسی کی جھولی میں ڈالی, کنیز کی روٹی بھی آقاؤں کی روٹیوں کا تعاقب کرتی ہوئی,
وہیں پہنچ گئی, وہ دعائیں دیتا ہوا آل محمد کو چلا گیا. نمک سے پانی سے افطار کی, شب عبادتوں میں گزری, اگلا دن پھر روزے کا, وہی عالم, وقت افطار, پانچ روٹیاں, پھر دق الباب, نام بدل کے لے گیا. پہلے دن یتیم کہا تھا, مسکین کہا تھا, دوسرے دن یتیم کہہ کے لے گیا, تیسرا دن بھی ایسے ہی واقعہ ریپیٹ ہوا اور اسیر کہہ کے لے گیا. تین دن گزر گئے. شہزادوں کا عالم نہ پوچھئے, جب والدین کا عالم یہ ہے کہ صدیقہ کا شکم جو ہے وہ پیٹ سے لگا جا رہا ہے. مولا کائنات بہرحال مرد ہیں, قوی ہیں. بچوں کا عالم یہ ہے کہ زمخشری کی روایت میں لکھا ہے کہ بچے اتنے نحیف اور نزار, بس دیکھیے اسباب بشریت یہ ساری باتیں ہیں, معجزوں سے ہر جگہ یہ فائدہ نہیں اٹھاتے تھے, نہ میدان جہاد میں انہوں نے معجزوں سے فائدہ نہیں اٹھایا, بلکہ دشمن کی قوت اور اس کی طاقت کے لیول پر گر کے اس سے مقابلہ کرتے تھے. ورنہ کیا تھا, ایک بار کہتے کائنات مر جاتی. تو یہ رول ماڈل ہیں. لہذا لکھا ہے یہ کہ دونوں شہزادے جب کھڑے ہوتے تھے تو اس طرح سے پنڈلیاں تھر تھراتی تھی, کمزوری سے کانپتی تھیں, جیسے لکھا ہے کہ مانندے جوجے مرغ, یعنی جیسے مرغ کا بچہ انڈے سے ابھی تازہ تازہ نکلے اور یہ فوراً کھڑا ہو جاتا ہے, مگر ابھی کچھ دیر اس کو میں چلنے کی سکت نہیں ہوتی بلکہ پیروں پہ کھڑا بھی ہوتا ہے تو تھر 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 کانپتا ہے. یہ تشبیہ ہے, یہ ایک سیملی لکھی ہوئی ہے کہ اس طرح سے شہزادے نحیف و نزار تھے کہ پنڈلیاں کانپ رہی تھیں. مولا کائنات دونوں بچوں کی انگلیاں پکڑ کے مسجد میں آئے, محراب مسجد میں شہنشاہ کائنات مصلی عبادت پہ بیٹھے ہیں پیغمبر. جیسے ہی نظر اٹھی, بچوں کے گلوزار مرجھائے ہوئے, چہرے زرد ہو رہے ہیں, آنکھیں گڑھے میں پڑی ہوئی ہیں اور پنڈلیاں کانپ رہی ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. ایک بار پیغمبر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے اور ایک بار کہا ہے پروردگارہ یہ تیرے حبیب, تیرے رسول, تیرے محبوب بندے محمد کے بچے ہیں, اگر تیری مشیت میں یہی ہے کہ تیرے حبیب کے بچے بھوک سے مر جائیں تو میں راضی بر رضا ہوں, تیری ہر تقدیر پہ میں راضی ہوں. بس پیغمبر کی یہ دعا جو تھی, یہ ابھی ابھی ہاتھ پیغمبر کے نیچے بھی نہ آئے تھے کہ جبرائیل امین نازل ہوئے اور فرمایا کہ یا رسول اللہ, خداوند عالم, بات تحفے درود و سلام کے آپ کے اہل بیت کے اس عمل اور اس کمال کے ایثار سے مشیت متاثر ہو کر ان کی مدح اور ان کے قصیدے میں تحفتاً پورا سورہ دہر آپ کی خدمت میں پیش فرما رہے ہیں. آپ نے محسوس فرمایا, میں نے عرض کیا تھا کہ یہ شان نزول لکھی ہوئی ہے, اور قسم خدا کی یہ سورہ دہر ہے بھی قصیدہ, اس لیے کہ قصیدے کے اجزاء ترکیبیہ ماشاءاللہ, مجھے نہیں معلوم کہ یہاں شعرا ہیں کہ نہیں ہیں, مگر ادب نواز لوگ تو یہاں ماشاءاللہ موجود ہیں, ماشاءاللہ ہاں ہیں, ضرور ہوں گے, اور ادب نواز لوگ موجود ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ قصیدے کے جو عناصر ترکیبیہ, اجزاء ترکیبیہ جو پارٹس ہوتے ہیں, اس میں کیا ہوتا ہے, سب سے پہلا ہوتا ہے مطلع, یہ مکمل قصیدہ ہے. قصیدے کا پہلا جو دو مصرے ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, وہ کہلاتا ہے مطلع. اس سورہ, اس قصیدے کا مطلع بھی وہی ہے جو ہر سورہ کا مطلع ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس سے اچھا تو مطلع ہی نہیں ہوتا. اب اس کے بعد تشبیب ہوتی ہے, تشبیب کے بعد, تشبیب کے اندر کوئی ایک موضوع کو لے کر اشارتاً, عرب کے قصیدے تو یہ ہیں کہ شباب کا ذکر کیا جاتا ہے, بہرحال وہ شریعت اسلامیہ میں محرم ہے, اس لیے کہ نامحرم کے شباب کا ذکر کرنا غلط ہوتا ہے, مگر آگے جب قصیدوں میں ترقی ہوئی تو اس میں مختلف اصلاحی موضوعات بھی لائے گئے, اخلاقی موضوعات, جیسے سبع معلقات ہیں عربی زبان میں, جو سورہ کوثر جس کے مقابل لا کے خانہ کعبہ میں ٹانگا گیا, اور اس کے بعد امرؤ القیس کندی کا سب سے بڑا قصیدہ تھا, اور اس نے جو ہے وہ بہرحال اپنی چچیری بہن کے عشق میں اس قصیدے کو لکھا, آج بھی موجود ہے, مگر اس میں تیسرا جو معلقہ ہے زہیر ابن ابی سلمہ کا, وہ بڑا اخلاقی ہے اور مکارم اخلاق اس میں بیان کیے گئے ہیں, گو کہ ایام جاہلیت کا مشرک ہے, مشرکی مرا, مگر مکارم اخلاق یعنی انسانی صفات کی بلندیاں اس نے نظم کی ہیں. اور جیسے لبید ابن ابی ربیعہ ہے تو پیغمبر اکرم نے اس کے شعر کے بارے میں یہ کہا تھا کہ کل شیء باطل الا شعر لبید, یعنی ہر شے, ہر بات باطل ہے سوا شعر لبید کے, اس شعر کے, کہ اس کا یہ شعر تھا کہ الا ان کل شیء ما خل اللہ باطل وکل نعیم لا محالۃ زائل, یعنی ہر شے جو ہے وہ باطل ہے اللہ کے علاوہ, یعنی وجود ہے تو بس اللہ کا ہے, اور ہر نعمت جو ہے وہ لا محالہ زائل ہونے والی ہے. دیکھیے مشرک تھا, مشرک مرا, پیغمبر نے مدح کی ہے, توجہ ہے کہ نہیں ہے,
تو اب وہ تشبیب جو ہوتی ہے اس کے اندر ایک موضوع ہوتا ہے، اس کے بعد پھر ایک گریز ہوتا ہے دھیرے دھیرے مدح کی طرف، یعنی محبوب اور ممدو کے اشارتاً اس میں تعریف کی جاتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ کھل کے مدح ہوتی ہے، اور پھر اس میں دعا ہوتی ہے، طلب ہوتی ہے، پھر مقطع ہوتا ہے. بہرحال تو اب یہ بھی مکمل قصیدہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کا مطلب ہے. بھائی توجہ، اب تشبیہ شروع ہوئی، حل تعالی الانسان حینم، اشاروں اشاروں میں بات چل رہی ہے کسی طرف، حل تعالی الانسان حینم من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، کیا گزرا ہے دہر میں انسان پر کوئی ایسا بھی لمحہ، کوئی ایسا بھی زمانہ، کوئی ایسا بھی ٹائم کا پارٹ کہ جب وہ قابل تذکرہ شے نہیں تھا. انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، ہم نے انسان کو ملے جلے ہوئے مخلوط ماں باپ کے نطفے سے پیدا کیا اور اس کو ہم نے سننے والا دیکھنے والا بنایا. انا ہدیناہ السبیل، اس کا امتحان لینے کے لیے دیکھنے والا سننے والا بنایا. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے اس کو اپنے سبیل اور ہدایت کی راہ کی ہدایت کر دی، گائیڈ کر دیا ہے. اب وہ چاہے ہماری راہ کی ہدایت کی راہ پر سبیل پر چلے اور شکر ادا کرے، اور چاہے اس سے کفر کرے اور اس پر نہ چلے. وہ اس کے آگے خداوند عالم اب ایک اب ہلکا سا گریز ہو رہا ہے جیسے قصیدے میں ہوتا ہے. اللہ اپنے بندوں میں ایک خاص گروہ کا ذکر اشارتاً کر رہا ہے کہ یوفون بالنظر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا، میرے بندوں میں ایک ایسا گروہ بھی ہے کہ جو منت مانتا ہے اور جب وہ پوری ہوتی ہے تو ایفاء نظر کرتا ہے، نظر کو وفا کرتا ہے. اب کھل کے مدح ہوتی ہے کہ ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا، اور کھانا کھلاتا ہے یہ میرے بندوں کا خاص گروہ یتیم و مسکین و اسیر کو کھانا باوجود اس کے کھلا دیتا ہے کہ اسے اس کھانے کی خود بڑی شدید محبت ہوتی ہے، بڑی رغبت ہوتی ہے، بڑی ضرورت ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ حالت روزہ میں ہر روزہ دار وقت افطار یہ سمجھ سکتا ہے کہ چاہے جتنا بڑا شاہ ہو دسترخوان رحمانیت پر وقت افطار فرق شاہ ہو گدا مٹ جاتا ہے، امیر و غریب کا فرق مٹ جاتا ہے. بلکہ کبھی کبھی غریب تو دسترخوان افطار پر اس احساس کمتری میں میں فقیر ہوں ہاتھ بڑھانے میں تکلف کرتے ہیں کہ کہیں کوئی مسکرا نہ دے میری اس نادیدہ حرکت کے اوپر، مگر جو صاحبان ثروت نشہ دولت میں چور ہوتے ہیں وہ خوب ہاتھ بڑھا کے ڈشز اٹھاتے ہیں، مگر خداوند عالم کو دسترخوان افطار پر یہ نادیدہ پن اپنے بندوں کا پسند ہے. اس لیے کہ تم نے 14-16-18 گھنٹے ہماری محبت میں اپنے رحمان سے ایک عہد کیا تھا. وہ پانی کے جس کے بغیر تم 2 گھنٹے نہیں رہ پاتے تھے، اذیت محسوس کرتے تھے شدت آتش میں، مگر اللہ نے تمہارا عہد وفا کہ تم نے اپنے محبوب اللہ سے جو عہد کیا تو پیاس برداشت کر رہے ہو. ارے دریا کی سطح کے اوپر لہریں لیتی ہوئی چمکتی مانندے بطنے ماہی روپہلی لہروں کے اوپر نظر پڑ رہی ہے، اور تم نے اس خیال سے شدت اشد میں روزے کے عالم میں اپنی نظر کو سطح آب اور دریا کی لہروں سے ہٹا لیا کہ کہیں تارے نظر سے خون کیے آب جذب نہ ہو جائے، کہیں تارے نظر خون کی آپ سے محظوظ نہ ہو جائے. جو تمہیں 4 گھنٹے میں بھوک لگاتی تھی 16-18 گھنٹے معطر تام کی خوشبو فضا میں منتشر ہے، اور اگر تمہیں وہ خوشبو محسوس ہوئی تو تم نے اپنے نفس کے آمد و شد کو حبس کر لیا، روک لیا کہ کہیں اس خوشبو معطر غذا سے کہیں نفس تمہارا محظوظ نہ ہو جائے. اللہ اکبر، تمہارا عہد وفاداری بس مغرب تک، یہ عہد پروردگار تم نے محبت میں پورا کیا، اب ہم نے تم پر واجب قرار دیا ہے، جائز قرار دیا ہے، اب اس دسترخوان رحمانیت پر نادیدے پن سے بھی ٹوٹ پڑو تو ہمیں پسند آ رہا ہے. اس وقت وہ ادا پسند تھی، اب یہ ادا ہمیں پسند ہے. میں توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ آپ اس کا میں نے اس لیے کہا کہ آپ اپنے اوپر قیاس کر کے محسوس کریں کہ خداوند عالم نے ہرگز آپ سے نہیں کہا کہ وقت افطار آپ کچھ نہ کھائیں اور اٹھا کے دے دیں، مگر ذرا خیال تو کرو کہ 3 دن حالت روزہ میں جس میں عورت بھی ہے، مرد بھی ہے، بچے بھی ہیں، وہ پہلے پہل جب آل محمد نے اپنے اس قوت لا یموت کو، اس مختصر ترین غذا کو بھی اٹھا کے دے دیا تھا کہ جس کو کھائے بغیر زندہ رہنا مشکل ہے عام طور سے. کمال تھا آل محمد کا کہ ایسے حالات میں اپنی وہ روٹیاں اٹھا کے اور یتیم و مسکین و اسیر کو دے دی، اور کمال بر کمال یہ ہے اور شان کریمانہ یہ ہے کہ پسے پردے دیوار سائل کو دے رہے ہیں، ہاتھ
کی ہاتھ کو خبر نہ ہونے پائے. شان سخاوت یہ ہے کہ پسے پردے دیوار سائل کو دے رہے ہیں کہ کہیں سائل سے نظر چار نہ ہو جائے, کہ جذبہ احساس مندی سر سائل کو کہیں شرمندگی سے جھکا نہ دے. کیا شان کریمانہ ہے. اور جب وہ روٹیاں لے کے چلا جاتا ہے تو اس سے نہیں کہتے بلکہ اپنے زبان دل سے اپنے ہی سے کہتے ہیں کہ یہ سورہ آگے بڑھا کہ انما نطعمکم لوجہ اللہ, ہم نے تمہیں رضا خدا کی خاطر کھلایا ہے, ہم نے تمہیں اللہ کو خوش کرنے کی خاطر کھلایا ہے. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, ہمیں تم سے نہ اس کا کوئی جزا چاہیے, نہ تم سے کوئی اس کا بدلہ چاہیے, اور نہ تم سے کوئی تھینکس اور کوئی شکریہ چاہیے. اللہ اکبر. ہم جہاں کسی کو کچھ دیتے ہیں تو ہم فوراً اس سے چاہتے ہیں کہ ہمیں ریٹرن مل جائے, کم سے کم شکریہ ہی مل جائے, کم سے کم احسان مندی سے ہمیں سلام کرنے لگے, کم سے کم ہم نے اس کو اس کی ضرورت پہ کام آئے تھے تو ہمارا محفل میں اکرام کرنے لگے. ارے ہم نہ کہیں تو کم سے کم یہ 50 لوگوں سے میرے احسان کو بیان کرے. اللہ اکبر. اہل بیت اطہار کا ظرف تو آپ دیکھیں, کہہ رہے لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, نہ ہمیں تم سے کوئی اس کی جزا اور بدلہ چاہیے اور نہ ہمیں تم سے کوئی شکریہ چاہیے. خدا بے نیاز کو آل محمد کی یہ بے نیازی بھائی, سورہ کنٹینیو ہے. خدا بے نیاز کو کہ جس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے, آل محمد کی یہ شان بے نیازی جو خدا نے دیکھی تو کہا تم نے مخلوق کی جزا کا انکار کیا تو ہم تمہیں جزا دیں گے, تم نے مخلوق کے شکریہ کا انکار دیا تو میں خدا بے نیاز تمہارا شکریہ ادا کروں گا. اسی لیے فوراً آیت آئی کہ وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّتًا وَحَرِيرًا. اللہ نے ان کے صبر کے بنا پر, ان کے رب نے ان کے اس صبر و ایثار کے بنیاد پر انہیں جزا میں کیا دیا, جنت دی, حریر دیا, پھر بہت سی نعمتیں گنائی. مجھے پورا سورہ نہیں پڑھنا ہے, وقت آپ کا زیادہ صرف ہوگا. پھر کچھ نعمتیں گنا کے اللہ کہہ رہا ہے کہ ان ھذا کان لکم جزا, یہ ساری نعمتیں تمہاری جزا ہے, تم نے جزا سے انکار کیا, یہ ساری نعمتیں کائنات کی تمہاری جزا میں ہیں, جزا میں ہیں اے آل محمد, اور تم نے شکریہ سے انکار کیا. وہ کان سایوکم مشکورا, ارے ہم خدا بے نیاز تمہارے شکر گزار ہیں. بھائی توجہ ہے کہ نہیں, جملہ سنیں, جملہ سنیں, ساری کائنات مل کے شکر خدا ادا کرے. اللہ شکر فاطمہ اور آل محمد ادا کرے. بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے. باپ ہو تو ایسا ہو کہ کائنات تلاش رضا خدا میں ہو, اللہ تلاش رضا محمد میں ہو, بیٹی ہو تو ایسی ہو کہ کائنات شکر خدا ادا کرے, خدا شکر زہرا ادا کرے. ذرا نوازی کیا شان کریمانہ ہے. تو اب یاد رہے سورہ دہر, بس اس کے آگے نہیں بڑھوں گا, یاد رہے ذرا نوازی ہے. دعائے خیر میں یاد رکھیے کہ میرے والدین کی مغفرت, والدہ کی شفا, والد کی مغفرت کے لیے میری میرے گناہوں کو اللہ بخشے, اور ہماری آپ کی یہ سب عبادت اور ہماری تبلیغ یہ سب خدا بند عالم قبول فرمائے, ہماری شفاعت اور ہماری بخشش کا سبب ان مجالس کو فراہم دے انشاءاللہ. ایک مل جل کے صلوات سے نوازے. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّتًا وَحَرِيرًا, ہم نے جنت کو ان کو جزا میں دے دیا, جنت کو انہیں جزا میں دے دیا. میں نے عرض کیا تھا کہ آیہ تطہیر کے 55 اور سورہ دہر کے 55 میں ذرا سا فرق ہے, وہ سن چکے آپ. وہاں پانچویں ہیں سردار کائنات, یہاں پانچویں ہے سیدہ کائنات کی کنیز, ہماری مخدومہ, ہماری شہزادی, شہزادی یہ کائنات کی کنیز حضرت فضہ. کبھی غور فرمایا قرآن پڑھنے والوں نے کہ جہاں سردار انبیاء ہیں وہاں فضیلت کی ایک آیت ہے آیہ تطہیر, جہاں کنیز سیدہ ہے وہاں فضیلت کا پورا قصیدہ سورہ دہر. توجہ ہے کہ نہیں ہے. ہاں میں نے عرض کیا کہ قصیدے میں مقطع بھی ہوتا ہے, مگر اللہ تو اپنا مقطع رکھتا نہیں, اور عربی قصیدوں میں مقطع نہیں ہوتا, حرف تخلص نہیں ہوتا,
مگر جب اتفاق اور حسن اتفاق ہے کہ اللہ نے اپنا نام تو مقتے میں نہیں رکھا, آخر میں تین بار لفظ فضہ استعمال کیا ہے, وحلوا اساور من فضہ, یعنی اللہ نے اس قصیدے کا مقتا فضہ کا نام رکھ کے بتا دیا. عجب منزل ہے کہ شان نزول میں بھی فضہ ہے, سورے میں بھی نام فضہ ہے, نام فاطمہ نہیں ہے, نام فضہ ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو اب یہ منزل ہے کہ خدا بندے آپ نے غور فرمایا کہ جہاں پر سید مرسلین ہیں وہاں پر فضیلت کی ایک آیت, اور جہاں پر کنیز فاطمہ ہے وہاں پر فضیلت کا پورا سورہ. کبھی اس لاجک پہ غور کیا, اس حکمت پہ؟ بھائی بڑا حکیم علیہ اطلاق ہے اللہ اکبر. بس مستقبل قریب و بعید میں آنے والے ہر شبہات و خیالات اور وساوس شیطانی اور القاء ابلیسی ہر ایک کا جواب اللہ اپنے کتاب محکم میں دے دیتا ہے. یہ کیوں جانتے ہیں کیوں ایسا ہوا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ منافقین, وہ حاسدان اہل بیت کے, اہل بیت کے فضائل کے سلسلے میں جن کے معدے بڑے کمزور ہیں, جن کو کافروں منافقوں کے جھوٹے فضائل ہضم ہیں, وہ روڑے, وہ ان کی جھوٹی فضیلتوں کے وہ روڑے پتھر ہضم ہیں, وہ اہل بیت کی ولایت کے آب زلال کو ہضم نہیں کر پاتے, وہ جام کوثر کو ہضم نہیں کر پاتے, جو الٹے سیدھے فضائل ہضم کرتے ہیں. اللہ نے ان منافقین کے رخسار عقائد پر ایک تماچا مارا ہے عبرت کے لیے. وہ حاسدین کہ جہاں کہیں بھی اہل بیت کی فضیلت کی آیت شان نزول میں اہل بیت نظر آئے, اور اگر سردار انبیاء بھی ساتھ میں ہیں, تو فوراً میدے نفاق میں ایٹھن ہوئی اور تاویل کرنے لگے, ٹوسٹ کرنے لگے, ڈائیورٹ کرنے لگے, بہانے بنانے لگے. بھائی شان نزول میں تو اہل بیت ساتھ میں ہیں پیغمبر کے, تو انکار تو کر نہیں سکتے, انکار تو آیت اتھین میں بھی نہیں کر پائے. یہ بات اور ہے کہ اگر کسی کو نکال نہیں پائے تو دوسروں کو گھسیڑ دیا اور ازواج کو گسیرا, اور ایک جملہ آ گیا تو کہہ دوں ابھی پتا نہیں کہاں میں سوچتا ہوا چلا آ رہا تھا, یہ بات میرے ذہن میں آئی کہ چادر کے نیچے چار مرد تھے, ایک عورت ہے, جو عورت تھی وہ بتول تھی. بتول اسے کہتے ہیں کہ جو عام نسوانی آلائش و کیفیات سے پاک ہو, اور آیہ تطہیر ہے طہارت کا اعلان, تو اگلی عورت کو شامل کرنے سے پہلے آیہ تطہیر میں آنے والی عورت کے اسٹیٹس اور معیار اور اس کی منزلت کو سمجھ لو کہ چادر تطہیر میں کوئی عورت نہیں آ سکتی, اگر بتول ہے تو آئے. اب اپنے اپنے حالات کا انٹرویو دے, نہیں اتنی شرمیلی تو نہیں تھی کوئی صاحبہ جو صحابہ کو اپنے حالات و کیفیات بتائیں اور جو غسل کر کے جھننا سا پردہ ڈال کے دکھائیں. بخاری میں روایت ہے, ارے آیت کے نزول سے پہلے تو مانا کہ نجس تھیں, تبھی وہ ترجمہ کرتے ہیں کہ رجس کو دور کر دے, بظاہر رجس تھا تبھی تو دور کیا, تو آیت تطہیر سے پہلے وہ رجس تھے, اتنا تو ثابت ہو گیا, آیت تطہیر سے پہلے وہ سب رجس تھے. اچھا آیت تطہیر کے نازل ہونے کے بعد, ظاہر ہے کہ میں موضوع سے ہٹا نہیں ہوں, لیکن یہ کہ دو جملے کہہ دوں ساتھ میں کہ آیت تطہیر سے پہلے رجس تھی, بھائی آپ ترجمہ کرتے ہیں رجس کو دور کر دے, تو رجس کو جب دور کر دیا تو آیت کے آنے کے بعد اللہ نے گارنٹی لے لی, تو اس کے بعد تو نجاست دور ہو جانی چاہیے, اور اگر کسی محترمہ کے ساتھ یہ معجزہ ہو گیا ہوتا تو ان سے ہضم نہ ہوتی یہ فضیلت, یہ میدان میں اونٹ پہ بیٹھ کے اعلان کرتی کہ آج سے یہ حالات بدل چکے ہیں میرے. کیا کمالِ بے حیائی ہے, ایک صلوات بر محمد والے. تو میں نے عرض کیا کہ اب یہ یہاں پر پیغمبر ہے ایک آیت, جہاں فضا وہاں پورا سورہ, تو یہ خدا بندِ عالم نے سبق دیا ہے منافقین کے لیے, جہاں بھی کوئی آیت دیکھی اور پیغمبر ساتھ میں ہوئے, فوراً کہا کہ بھائی آیت تو پیغمبر کے معیار اور آپ کی جلالت کردار کو دیکھ کر آئی تھی. یہ بات اور ہے کہ بچے بھی ضمناً سیکنڈری طور پر ساتھ میں, ضمناً رشتوں کے طفیل اور نسبتوں کے تصدق میں, فضیلت میں ضمناً ساتھ میں ذیلی طور پر
اولی عنوان سے نہیں. آیت پیغمبر کو دیکھ کے آئی ہے, بچے رشتوں کے توفیل میں بھی صاحب فضیلت ہیں, یعنی رسول کے بچے ہیں. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ یعنی پیغمبر نظر آئے تو فوراً گھمایا کہ رشتہ داری کے توفیل میں آل محمد کی عزت ہے. توجہ. اللہ نے کہا لو ہم علاج کیے دے رہے ہیں. بھائی جس آیت کی شان نزول میں پیغمبر نظر آتے فوراً کہتے ہو پیغمبر کی وجہ, یعنی پیغمبر نہ ہوتے تو نہ آتی, پیغمبر تھے اس لیے آیت آئی, آل محمد اکیلے ہوتے تو آیت نہ آتی. تو اللہ نے کہا لو ہم پیغمبر ہی کو بیچ سے ہٹائے دے رہے ہیں, پیغمبر ہی کو بیچ سے ہٹائے دے رہے ہیں, اور رکھیں گے کسے؟ کسی بنی ہاشم کو بھی نہیں رکھیں گے, کسی گھر والے کو بھی نہیں رکھیں گے, کسی خاندان والے کو بھی نہیں رکھیں گے, نہ کسی قریش نہ کسی عرب, بلکہ حبش کی شہزادی سیاہ فام ہوگی اور اسے پیغمبر. اللہ اکبر. یعنی پانچ پنجتن پانچ جو آیت اثیر والے ہیں اس میں چار وہی ہیں, اور اللہ جو ہے وہ ختم مرسلین کو ہٹا کے کنیز سیدہ فضا کو وہاں پہ رکھ رہا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ فضیلت کی آیتیں حسب نسب اور رشتے داری دیکھ کے نہیں آتی ہیں, بلکہ فضیلت کی آیتیں جلالت کردار دیکھ کے آتی ہیں, چاہے حبش کی کنیز ہو. ایک صلوات پر محمد و آل محمد. اللہ نے یہ کہا کہ وہ جزا ہوں میں ماں صبر ہوں جنتم و حریرہ, ہم نے ان کو جزا میں جنت دی. بہت خاص توجہ, ابھی تو کچھ نہیں پڑھا ہے میں نے. وہ جزا ہوں بے ماں صبر ہوں جنتم و حریرہ, ہم نے جزا میں ان کو جنت دے دی, حریر دے دیا. ان حاضہ کہنا لکم جزا, یہ ساری کائنات کی نعمت ہے تمہاری جزا. یاد رہے زبان عربی کے دو لفظ ہیں, ایک ہے لفظ جزا, ایک ہے لفظ عطا. بہت خاص توجہ, جزا کا مطلب بھی جزا, جیم زے الف جزا کا مطلب روز جزا, بدلے کا دن, اچھے کو اچھا برے کو برا, قیامت, روز جزا اس کا نام اسی لیے. دین کے ایک مطلب بھی جزا کے ہیں, مالک یوم الدین یعنی روز جزا کا مالک, بدلے کا کے دن کا مالک. جزا کا مطلب بھی دینا, بدلہ. عطا کا مطلب بھی دینا. آپ نے ایتا اور ایتا کا فرق سنا, آپ جزا اور عطا کا فرق سنیں. عطا کا مطلب بھی عطا, عین تو الف عطا, عطا عطا کا مطلب بھی دینا, جزا کا مطلب بھی دینا, مگر دونوں میں ذرا سا فرق ہے. جزا میں شرط ہے کہ پہلے ادھر سے ملے ریٹرن میں دیا جائے, بدلہ ہے نا, بدلہ, جزا بدلہ. توجہ ہے, حل جزا الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ احسان, یعنی پہلے ہو احسان تو اس کا بدلہ احسان. مگر عطا کا مطلب ہے یہ ون سائیڈڈ ہے, عطا کا مطلب دینا, بس دے دینا, ضروری نہیں ہے پہلے ادھر سے کچھ ملا ہو. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ عطا میں دوسری شرط یہ ہے, دوسری بات یہ ہے کہ عطا میں کوئی شرط نہیں ہے کہ کیا دیا جائے, کتنا دیا جائے, بھائی میری عطا ہے میں دے رہا ہوں. جزا میں شرط یہ ہے کہ اسی کے معیار کا ہو, اس کے مقابل ہو یا اس سے زیادہ ہو, کیونکہ بدلہ ہے. عطا میں ایک یہ شرط نہیں ہے کہ دے کے واپس نہیں لیا جا سکتا. عطا ہے, ہبا نامہ ہے, ہبا گفٹ ڈیڈ ڈونیٹ کرنا, آپ شرائط لگا سکتے ہیں, بھائی یہ میرا مکان ہے آپ اس میں رہیے اور ان شرائط کے ساتھ میں آپ کو دیتا ہوں, یہ شرط جب نہیں پوری ہوگی تو واپس لے سکتا ہوں, یا اتنے دن کے لیے دے رہا ہوں اور اس کے بعد میں آپ سے لے سکتا ہوں. یعنی عطا جو ہے کیونکہ ادھر سے بدلے میں نہیں دی گئی ہے, لہذا خلاف عدالت نہیں ہے عطا کو دے کے واپس لینا, مگر جزا کو دے کے واپس لینا عدل و عدالت اور جسٹس کے خلاف ہے, اس لیے کہ وہ انیشلی نہیں دی گئی ہے بلکہ کسی چیز کے ریٹرن میں دی گئی ہے, یعنی وہ ملکیت کا تبادلہ ہو گیا ہے, توجہ, ایکسچینج ہو گیا ہے, جو ملا وہ اب ہمارا ہے اور جو ہم نے دیا وہ اس کا ہے, ہمارا حق ختم. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بیدار رہیے گا. اے قرآن پڑھنے والوں اتنا یاد رہے کہ سورہ دہر گواہ ہے کہ آل محمد کو اللہ نے جنت عطا میں نہیں دی ہے بلکہ جزا میں دی ہے. میں بہت مضبوط طریقے سے آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں, توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ قرآن, قرآن سے قرآن, دیکھیے یہ تفسیری سفر ہے, مس نہ کیجیے گا. اللہ و جزا ہوں بے ماں صبر جنہ و اعطا ہوں بے ماں صبر جنہ, نہیں کہا اللہ نے, یہ نہیں فرمایا کہ ہم نے ان کو عطا کر دیا جنت, نہیں, جزا میں جنت دی ہے. یعنی پہلا بات تو یہ اللہ نے ثابت کر دی کہ عطا میں نہیں جزا میں دی ہے, یعنی یہ کہ درے آل محمد سے مجھے کچھ ملا. اللہ اکبر, لفظ جزا رکھ کے بتا دیا کہ وہاں سے کیا ملا, کیا ملا. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ ہم نے بدلے میں دیا ہے لہذا یہ ان کی ملکیت ہے, یہ عطا نہیں کی ہے کہ واپس لے لے, یہ ریٹرن ہے, یہ جزا میں ہم نے دے دیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جنت کے پانچ مالک ہیں,
مالکان جنت پانچ ہے، قرآن سورہ دہر بتا رہا ہے، صدیقہ مولا دونوں شہزادے اور حضرت فضا، یہ پانچ مالکان جنت ہیں اور یہ ان کی مشترک جائیداد ہے، یہ کامن ہے ان کے درمیان، یہ ان کی پراپرٹی ایسی ہے کہ جس پہ پانچوں کا برابر سے حق مالکانہ ہے، اللہ جزا دے رہا ہے، ملکیت بنا دی ہے ان کی، جزا کا قانون یہ ہے کہ واپس نہیں لیا جاتا، دوسرا قانون یہ ہے کہ جب کئی مالک ہوں اور مشترک ہو وہ جائیداد تو جائیداد کے ہر حصے پہ ہر مالک کا برابر سے حق ہوتا ہے جب تک کہ تقسیم جائیداد نہ ہو جائے، مگر مالکان جنت جو پانچ ہیں ان میں ہم نے کوئی ڈسپیوٹ کی کوئی جھوٹی روایت نہیں سنی کہ کبھی بٹوارا ہوا ہو ان میں جنت کا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت کے ہر حصے میں جتنا حق سیدہ کا ہے اتنا ہی حق فضا کا ہے، توجہ نہیں فرما رہے ہیں آپ، جنت ملکیت ہے، جیسے آل محمد کی ویسے فضا کی بھی ملکیت ہے، اور مشترک جائیداد کا قانون یہ ہے کہ جب تک کہ مالکوں کو راضی نہ کر دیا جائے جائیداد میں قدم رکھنا حرام۔ بھائی تم کہتے ہو کہ فاطمہ اور علی کو راضی کر کے کیا کریں گے، ڈائریکٹ کہتے ہو رضی اللہ، اما فضا راضی نہ ہو نہ تو کوئی صحابی قدم جنت پر رکھ سکتا ہے نہ کوئی زوجہ رسول، توجہ ہے کہ نہیں ہے، قرآن ہے یہ، دیکھیے یہ ظاہر میں خطابت نہیں دکھا رہا ہوں، اللہ نے جزا میں جنت دی ہے عطا میں نہیں دی ہے، تو یہ پانچ مالکان جنت ہیں، پوری جنت پہ فضا کے بھی برابر سے حق ہے، اور وہ حوض کوثر جنت کا ایک جز ہے، اس کا مطلب جنت و جنت کی جتنی بھی جائیداد ہے جتنی بھی نعمتیں ہیں ہر ایک پہ ان اہل بیت محمد کا حق ہے جس میں فضا کا بھی حق ہے، اور یہ جنت و کوثر عطا میں نہیں ہے بلکہ کمائی ہوئی مزدوری ہے ان کی، توجہ ہے کہ نہیں ہے، اب ذرا انصاف تو کریے کہ خدا بندے عالم اپنے حبیب کو جس کے تصدق میں کائنات کو پیدا کیا ہو اسے راضی رکھنے راضی کرنے کے لیے وہ حوض کوثر عطا میں احسان جتا کے دے گا جسے اس کی کنیز خرید چکی ہے، بھئی یہ میرا پوائنٹ اب یہاں پہ آ کے ثابت ہوا ہے، تفسیر سورہ دہر بھی ساتھ میں ہو گئی قدرے کہ کوثر وہ عطا نہیں ہے اس لیے کہ شہنشاہ کائنات کی یہ توہین ہے کہ جو اس کے بچے اور اس کی کنیز کما کے اپنی ایک ادا ایثار دکھا کے جنت کو ملکیت بنا چکے ہو، اب اللہ کہے کہ جو آپ کی کنیز اور آپ کے بچوں کو ہم نے دے دیا جزا میں ان کا حق ہو گیا اب آپ کو ہم گفٹ کے طور پہ دے رہے ہیں آپ راضی ہو جائیں، بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے، بھائی جنت ونت کوثر وسر محمد آل محمد کے آگے کیا ہے، اما کون ہے یہ حبیب اللہ والا کوثر کو دے کے راضی کرے گا جس کی پیشانی کی سلوٹوں میں بہنے والا پسینہ کوثر و سلسبیل و تسنیم کی موجوں سے زیادہ شفاف و خوشبودار و معمبر و معطر ہو، اللہ اس حوض کوثر کو دے کے شہنشاہ کائنات کو اپنے محبوب کو راضی کرے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ جنت وہ جہر وہ آتا ہے نہ کوثر وہ آتا ہے نہ قرآن صامت وہ آتا ہے، پھر کون سی وہ عطائیں ہیں، وہ وہی عطائیں ہیں کہ جو قرآن لینے نے گیا وہ تین چیزیں لینے گیا، توجہ ہے کہ نہیں ہے، علی کو کعبے سے لائے جا کے لائے، فاطمہ کو معراج سے لائے سن چکے آپ، خدیجہ کو ان کے گھر سے لائے، اور جب علی کو کعبے اور فاطمہ کو معراج سے جا کے لا چکے تو اب خداوند عالم نے کہا ہے میرے حبیب میرے ان تحفوں کو جمع کر دیجئے، بھائی آپ بیدار ہو جائیں اب یہ فضائل کی منزل ہے، اے میرے حبیب میرے ان تحفوں میری عطاؤں کو جمع کر کے دیکھیے، صبح قیامت تک اگر تحفوں کا عطاؤں کا سلسلہ نہ جاری ہو جائے تو میں آپ کا قادر مطلق خدا نہیں، اللہ نے کہا کہ زوج النور بالنور، نور کی نور سے شادی کر دیجئے، علی کی زہرا سے شادی کر دیجئے، عرش پر اللہ نے نکاح علی و زہرا پڑھا، فرش پر رسول اللہ نے نکاح علی و زہرا پڑھا، سورہ رحمان نے سہرا پڑھا، ہائے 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 نہیں، ارے میرے ساتھ آگے آگے نہیں تو ساتھ ساتھ تو چلیے، آگے چلنے کے لیے کافی ہے باقی لوگ ساتھ چلے کافی ہے، ایک صلوات پر محمد و آل محمد، بس سورہ نجم گواہ ہے،
بھیجایا کہ عقد حضرت زہرہ کے لیے ستارے والی شرط جو لگائی ہو ون نجم ازا ہوا, اللہ نے قسم کھائی کہ قسم ہے اس ستارے کی اس شرط کے ساتھ کہ جب وہ اپنی بلندی کو چھوڑ کے پستی پہ آ جائے. کون سا ستارہ زمین پہ آیا؟ یہ عقد علی و زہرا, اس رشتے کو طے کرنے کے لیے یہ سورہ نازل ہوا. تو ایک جملہ اگر سنبھالے کہ کائنات کا فقط یہی وہ رشتہ ہے جسے اللہ نے طے کیا ہے, اور دوسرا جملہ یہ سنبھال لے کہ اس رشتے کی اہمیت یہ ہے کہ جیسے قرآن نازل ہوا ہے ویسے رشتہ علی و زہرا بھی نازل ہوا ہے. جتنا محترم قرآن ہے اتنا ہی محترم و مقدس یہ رشتہ ہے. ایک اور صلوات سے نوازے پر محمد و آل محمد. عرش پہ اللہ نے نکاح پڑھا, فرش پہ رسول اللہ نے نکاح پڑھا, سورہ رحمان نے سہرا پڑھا, مرج البحرین یلتقیان, یہ دو دریائے نور ہیں کہ جو ایک دوسرے سے مل کے بہتے ہیں. یہ زہرا و علی دو دریائے نور ہیں, ایک دریائے ولایت ہے ایک دریائے عصمت ہے, جو ایک دوسرے سے مل کے بہ رہے ہیں. بینہما برزخ لا یبغیان, اور ان کے درمیان میں حد فاصل ہے. محمد ملے بھی ہیں, درمیان میں حد فاصل بھی محمد ہے. دونوں تحفوں سے برابر کا رابطہ اور برابر کا فاصلہ ہے. اب بڑی عجیب بات کہنے جا رہا ہوں, اگر آپ قدر کریں ذہن میں رکھیں, شاید کسی نے نہ سنی ہو. اللہ کہہ رہا ہے مرج البحرین یلتقیان, یہ ایک دوسرے سے مل کے بہتے ہیں. بینہما برزخ لا یبغیان, مگر یہ مل کے بہتے ہیں مگر ایک دوسرے کے خلاف یہ بغاوت نہیں کرتے. یہ دونوں علی اور زہرا دریائے نور مل کے بہتے ہیں. لا یبغیان, ایک دوسرے کے خلاف سازش و بغاوت یعنی ایک دوسرے کو ڈومینیٹ نہیں کرتے. جھوٹی ہیں منافقوں کی روایتیں کہ بی بی اپنے شوہر سے راضی نہیں رہتی تھی, بابا سے شکایت کرتی تھی. تم کہہ رہے ہو کہ پٹتی نہیں تھی, اللہ کہہ رہا ہے کہ لا یبغیان, کبھی ایک دوسرے کے خلاف بغاوت نہیں کی ہے ان لوگوں نے. یہ قرآن ذمہ داری لے بچوں فرما رہے ہیں. مرج البحرین یلتقیان, یہ سہرا ہی تو پڑھا جا رہا ہے. جب شادی ہوتی ہے تو سہرا پڑھا جاتا ہے نا, دونوں دولہا دلہن کا ذکر ہوتا ہے, خاندانوں کا بزرگوں کا ذکر ہوتا ہے. مرج البحرین یلتقیان, یہ دولہا دلہن دو دریائے نور ہے, ایک ولایت کبریٰ ہے ایک عصمت کبریٰ, یہ مل کے بہ رہے ہیں. درمیان میں دونوں کا بزرگ ہے, ذمہ دار ہے. بینہما برزخ, یہ محمد ہے. لا یبغیان, یہ ایک دوسرے کے خلاف بغاوت نہیں کرتے, ڈومینیٹ نہیں کرتے ایک دوسرے کو. فبأی آلائے ربکما تکذبان, یہ وہ نعمتیں ہیں اے گروہ جن و انس, اے کائنات کے سکلین اوپر نیچے کی مخلوقات, تم نے اب تم اپنے رب کی کن کن عطاؤں نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. اور جب یہ دونوں دریا آپس میں ملتے ہیں تو نتیجہ دیکھو کہ وہ یخرج منھما اللؤلؤ والمرجان, اس میں سے لؤلؤ و مرجان موتی اور مونگے حسن اور حسین نکلتے ہیں. فبأی آلائے ربکما تکذبان, تم اپنے رب کی کن کن عطاؤں اور نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو آپ سمجھ میں آیا کہ اللہ کہہ رہا انا آتینا کل کوثر, بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے, بیدار رہیے گا. علی ہے شرط کوثر, یہ اہتمام کوثر ہو رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہم نے کوثر عطا کیا, وہ کوثر کیا ہے؟ اب اتنی آیات کی تفسیر سے یہ نچوڑ نکلا کہ کوثر کی تشکیل کا اہتمام یوں ہو رہا ہے, علی ہے شرط کوثر. الفاظ مس کیے اگر آپ نے تو مزہ نہیں آئے گا, توجہ. علی ہے شرط کوثر, میں اسی لیے رک گیا نا, میں نے شرط کا لفظ استعمال کیا, محظوظ نہیں ہوئے. شرط ایک ایسی جسے آپ شرط کہتے ہیں, یعنی اس کا مشروط, اگر شرط نہیں ہے کنڈیشن نہیں ہے تو مشروط نہیں ہے. کنڈیشن جو چیز ہے وہ نہیں ہے, مطلب عمارت کی شرط ہے نیو, جز بھی ہے شرط بھی ہے. چھت جو ہے اس کی جز تو ہے پارٹ تو ہے اس کنسٹرکشن کا, مگر شرط نہیں ہے. یہ گر بھی جائے تو عمارت رہے گی ناقص صحیح, مگر نیو پارٹ بھی ہے کنسٹرکشن کا اور شرط بھی ہے. نیو اکھاڑ لی جائے تو عمارت منہدم ہو جائے گی, کل عدم ختم ہو جائے گی. یعنی شرط کا مطلب اگر شرط ہے تو مشروط ہے اور شرط نہیں ہے تو مشروط نہیں ہے. بھائی توجہ, علی ہے شرط کوثر,
اگر علی نہ ہو تو امواج کوثر میں تلاطم خیزی نہ ہوگی، اور اگر دریا کی موجوں میں لہریں نہ آئیں تو تولید گوہر نہیں ہوتی۔ اب اس سے زیادہ وضاحت نہیں کر سکتا۔ ٹھہرے ہوئے پانی میں موتی نہیں پیدا ہوتا، لولو مرجان کوثر سے نکلنے ہیں نا، تو علی ہے شرط کوثر، کہ علی کی بنیاد پر یہ آب امواج کوثر میں جو لہریں آئیں تلاطم خیزی آئی، تو جس سے تولید لولو مرجان ہوا، بھائی توجہ، تو علی ہے شرط کوثر، فاطمہ ہے روح و جان کوثر، حسن حسین لولو مرجان کوثر۔ ایک صلوات پر محمد و آل محمد۔ میں روز کی طرح تھوڑا سا وقت مانگ رہا ہوں، روز کی طرح تھوڑا سا وقت مانگ رہا ہوں، بس روانی کے ساتھ بات کو پورا کرنا ہے۔ میں آ گیا، اختتامی مراحل پہ آ گیا، بس چند منٹ کی زحمتیں اور ہیں۔ تو یہ ہے وہ کوثر، خداوند عالم نے کہا اے میرے حبیب انا آتینا کل کوثر، ہم نے آپ کو یہ کوثر، یہ خیر کثیر، یہ نسل طیب و طاہر معصومین پیدا کی ہے، کہ یہ لولو مرجان جو یہ زہرا اور علی دریائے نور کے ملنے سے نکلے ہیں، تو دیکھ میرے حبیب تحفوں کا سلسلہ کیسا ہے کہ پردہ غیب تک اسی کوثر کا ایک موتی ہے۔ یہ میری عطائیں ہیں، یہ آپ کے اسٹیٹس اور آپ کے شایان شان میری عطائیں ہیں۔ قرآن صامت آپ کے عطا کے لائق نہیں ہے، یہ آپ کے معیار کی عطائیں ہیں۔ اے میرے حبیب، تیرا بھائی، تیرا وزیر، تیرا خلیفہ، تیرا وسیع، تیرا داماد کس معیار کا ہے؟ قطب الاقطاب، ولی الاولیاء، ابو الائمت الاطہار، میرا ہاتھ، میری آنکھ، میرا کان، میرا نفس، میرا پہلو، میری زبان، یہ ہم نے آپ کو دے دیا، سب ہمارا ہے، ہم نے آپ کو دے دیا۔ اس سے بڑا تحفہ کیا ہوگا محبت کا کہ جو جو ہمارا تھا وہ آپ کو دے دیا۔ اے میرے حبیب، ایسا وزیر و بھائی و خلیفہ و داماد پا کے آپ راضی ہیں کیا؟ کسی کو ایسا ہم نے وزیر و داماد اور خلیفہ ہم نے دیا؟ بھائی موسیٰ کو ہم نے وزیر دیا، مگر ہارون کا جیسا ہے کیا؟ ہاں ہارون کہاں تیرا وزیر؟ اے میرے حبیب، اگر ایسے وزیر کو پا کے آپ راضی ہیں، تیری بیٹی سیدہ نساء عالمین، مادر ائمہ اطہار، خاتون محشر، ملکہ شفاعت، ملکہ شفاعت، اللہ کی رضا کا پیکر، اللہ کے غضب کا پیکر، ساری کائنات من الاولین والآخرین، ابتدا سے انتہا تک کی ساری خواتین کی سید و سردار، مریم سے اونچی تیری بیٹی، اللہ اکبر، جنت کے شہزادے تیرے بچے، مگر ان حسنین کی جنت اس کے قدموں کے نیچے، اللہ اکبر، ایسی نبیوں سے بھی افضل تیری بیٹی، کہ لولا علی لما کان لہا کفلا آدم ولا غیرو، علی نہ ہوتے تو تیری بیٹی کا کوئی ہمسر نہ ہوتا، نہ آدم نہ غیر آدم، نبیوں سے بھی افضل تیری بیٹی ہے۔ اب تو ایسی بیٹی کو پا کے میرے حبیب آپ راضی ہیں؟ تیرے بچے سیدہ شباب اہل الجنہ، ہم نے ہارون کو بھی ایسے بچے نہ دیے، ہم نے ابراہیم کو بھی ایسے بچے نہ دیے۔ یہ ہے وہ کوثر جو ہم آپ کو عطا کر کے راضی کرنا چاہ رہے ہیں۔ اے میرے حبیب، آپ راضی ہیں؟ بھائی توجہ، اب میں تفسیر کی طرف پڑھتا ہوں، تفسیر باطنی جو اندر لفظوں میں چھپی ہوئی ہے۔ اب سورہ زحا میں فرمایا اللہ نے، والضحا، قسم ہے دن کی، یہ کون سا دن ہے؟ یا تو تفسیر بتائے کہ یہ کون سا دن ہے جس کی اللہ قسم کھا، اور اللہ بغیر نسبت کے کسی بھی چھوٹی مخلوق کی قسم نہیں کھاتا۔ ستارے کی قسم کھائی اس شرط کے ساتھ کہ تیرے سیدہ پہ آئے، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ سورج اور چاند کی قسم کھائی اس شرط کے ساتھ کہ قمر جو ہے وہ شمس کے پیچھے پیچھے لگا ہوا جا رہا ہو۔ یہ آفتاب دنیا مہتاب دنیا نہیں ہے، یہ آفتاب رسالت محمد ہے، مہتاب امامت علی ہے، کہ جو بلا فصل سورج کے پیچھے پیچھے لگا ہوا ہے۔
یہ ایک دوسرا باب ہے, دوسرا موضوع ہے کہ اللہ نے قسمیں کہاں کہاں کھائی ہیں, کس کس لیے کھائی ہیں. تو اب قسم بغیر کسی محترم نسبت کے اللہ نہیں کھاتا. تو یا تو تفسیر ہمیں کوئی بتائے کہ یہ وضحا یہ کون سا چڑھتا ہوا دن ہے, اور اگر کہیں نہ نظر آئے تو اس کا کانٹیکس یہ بتا رہا ہے کہ شاید یہ اسی دن کی قسم ہے کہ جس دن کعبے سے علی کو لائے. میں بیدار ہو جائے, نچوڑ نکال رہا ہوں. وضحا قسم ہے اس چڑھتے ہوئے دن کی جب کعبے سے آپ علی کو لائے. واللیل اذا سجا, کس رات کی تاریکی قسم ہے؟ یہ لیلۃ الاسراء شب معراج کی تاریکی قسم ہے کہ جب وجود زہرا معراج سے لے کر آئے. اے میرے حبیب, ان دونوں ایونٹس کی قسم کہ جن کی نسبت علی و زہرا سے ہے. ما ودعک ربک وما قلا, نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا ہے, نہ آپ کا رب آپ سے ناراض ہے. وللآخرت خیر لک من الاولی, آپ ٹھہرے ابھی تو ابتدا ہے, انجام اس سے کہیں بہتر ہوگا, ذرا انتظار کریں. ولسوف یوتیک ربک فترضا, ان قریب آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں. ولسوف یوتیک ربک فترضا, ان قریب آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں. آگے پڑھے گا کوئی سورہ. اما الیتیم فلا تقہر, بہت ذوق چاہیے اس تفسیر کو سننے کے لیے, بیدار رہیے گا. اللہ کہہ رہا ہے کہ آپ نہ سمجھیں کہ میں آپ سے ناراض ہوں, آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں نے آپ کو چھوڑا, آپ انتظار کریں ہم عطا کریں گے. آپ نے کیسے سمجھا کہ ہم آپ سے ناراض ہیں؟ آپ نے کیسے سمجھا کہ آپ کو چھوڑا؟ اب اللہ ماضی کے احسانات یاد دلا رہا ہے, بہت خاص توجہ, کہ امل یتیم فلا تقہر, الم یجد کا یتیمن فآوا, بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ الم یجد کا یتیمن فآوا, آپ کیسے سمجھے کہ ہم آپ سے ناراض ہیں؟ ماضی کے میرے احسانات یاد رکھیے کہ ہم نے آپ کو, اے میرے حبیب, کیا آپ کو یتیم پا کر, بے سہارا پا کر, کیا آپ کے رب نے آپ کو پناہ نہیں دی؟ اللہ اکبر. الم یجد کا, الم یوفا یوتی کا, ربوں کا, آپ کا رب عطا کرے گا. اب رب ہی کے لیے آئی بات. الم یجد کا, کیا آپ کے رب نے آپ کو یتیم پا کر پناہ نہیں دی؟ کون نہیں جانتا ہے کہ پناہ جو ہے وہ ابو طالب نے دی, مگر اللہ اکبر, کیا شان ابو طالب ہے, کیا رتبہ ہے کہ دامن عاطفت میں پناہ ابو طالب دے اور اللہ کہے کہ کیا آپ کے رب نے نہیں پناہ دی آپ کو؟ ہائے ہائے ہائے. اب اس کو یوں سنے کہ اللہ, وہ اللہ جو کسی بھی نبی اور رسول کے, یعنی 1,23,999 انبیاء و مرسلین میں کسی کے قول اور کسی کے ہر قول و فعل کو اپنے سے منسوب نہیں کرتا. وہ کہتا ہے کہ آدم نے یہ کہا وہ کیا, یہ نہیں کہا کہ میں نے کیا. ابراہیم نے یہ کہا اور وہ کیا, قرآن میں آیتیں ہیں. موسیٰ نے وہ وقت یاد کرو یہ کہا, یہ نہیں کہا کہ موسیٰ بولے تو میں بولا, موسیٰ نے کیا تو میں نے کیا. اللہ اکبر. جو ذوالجلال انبیاء و مرسلین کے کسی فعل کو اپنے سے براہ راست نہ جوڑے, وہ ابو طالب کی پرورش کو کہہ رہا ہے کہ آپ کے رب نے آپ کو پرورش کی. الم یجد کا یتیمن, ماضی کے احسانات یاد دلا رہا ہے مستقبل کے وعدے کو یقین دلانے کے لیے. الم یجد کا یتیمن فآوا, کیا آپ کے رب نے آپ کو پناہ نہیں دی یتیم پا کر؟ وہ وجدک ضالاً فہدا, وہی منافقین ترجمہ کرتے ہیں, آپ کو گمراہ پا کے ہدایت کیا نہیں کی؟ نہیں. امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام, عیون و اخبار الرضا, امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری حدیثیں ہیں, شیخ صدوق نے جمع کی ہیں مختلف موضوعات پر, فقط امام رضا سے حدیثیں. پوری کتاب کا نام عیون و اخبار الرضا, یعنی امام رضا کے اخبار ان کی حدیثوں کے چشمے. عیون چشمے, عیون عین کی جمع, آنکھ کی جمع بھی عیون ہے, گھٹنے کی جمع بھی, اسے بھی عین کہتے ہیں. عیون ہے بادل کے اگلے حصے کو بھی کہتے ہیں جس میں بارش ہوتی ہے, اسے بھی عیون. مقدمۃ الجیش جو لشکر کا اگلا حصہ ہوتا ہے اسے بھی عین العسکر کہتے ہیں, اور آنکھ کو بھی عین کہتے ہیں اور چشمے کو بھی عین, اس کی جمع عیون آتی ہے اور عیان بھی آتی ہے. تو عیون اخبار رضا میں امام نے فرمایا کہ نہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ وجدک ضالا فی قومک,
لا يعرفون قدرك فهداهم الله اليك. آپ کو آپ کی قوم کے درمیان گم دیکھا. ضال کا مطلب ہوتا ہے کھوئی ہوئی چیز. جیسے مولانا نے فرمایا کہ الحکمت ضالۃ المومن, حکمت مومن کا ضالہ ہے, یعنی ضال یعنی کھوئی ہوئی کھویا ہوا سرمایہ ہے, جہاں بھی ملے لے لو. خذ الحکمہ ولو من افواہ الکلاب, حکمت وزڈم کی باتیں لے لو چاہے کتوں کے منہ سے لے لو. حکمت مومن کا کھویا ہوا یہ تمہارا مال ہے, دوسرے نے ہڑپ لیا ہے, جہاں ملے واپس لے لو. تو ضالہ کہتے ہیں کھوئی ہوئی چیز, جو چیز کسی چیز میں گم ہو جائے. مثال طور پہ آپ پتھروں کے اندر ایک کوائن رکھ دیں, ایک سکہ رکھ دیں اور اس کو ملا دیں, وہ چھپ جائے تو کیا کہا جائے گا؟ ابھی تو سکہ تھا, کیا ہوا؟ تو آپ کہیں گے کہ یہ اس میں وال ہو گیا. ولال, ولالت اس کا ناؤن ہے, وال یہ سبجیکٹ ہے, کھو گیا. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو اللہ فرما رہا ہے کہ وجدک والن, آپ کو کھویا ہوا پایا گم, یعنی یہ کہ اجتہام میں کفار و مشرکین یعنی ناقدر شناسوں کے درمیان آپ کو گم پایا کہ آپ کی کوئی قدر و منزلت جاننے والا نہ تھا. تو آپ سے معجزے ظاہر کر کے اور قرآن دے کر اور اہل بیت دے کر اور رسالت کا اعلان کروا کے ان ناشکروں اور ناقدروں کی ہدایت آپ کی طرف کی کہ نہیں کی؟ کہ ابتدا میں غریب الوطن تھا اسلام اور انتہا میں سوا لاکھ کا مجمع آپ کے ساتھ حج کرے, تو ہم نے ان کو آپ کی طرف, انہیں آپ کو ان کے درمیان کھویا ہوا پا کر آپ کی طرف ان کی ہدایت کی کہ نہیں کی؟ وہ وجدک عائلا فاغنا, اور ہم نے آپ کو, عائل کا مطلب ہوتا ہے ضرورت مند, ہم نے آپ کو ضرورت مند پا کے غنی و بے نیاز کیا نہیں کیا آپ کے رب نے؟ یہ کون ہے بھائی؟ توجہ بھائی, ایک محسن اسلام کا ذکر اللہ نے کیا ہے, احسان ماسی کا یاد دلا رہا ہے, تو پھر یہ عدل کا تقاضا ہے کہ محسن کے ساتھ محسن اسلام کا بھی ذکر کیا جائے. یہ قدیرۃ الکبرا کا ذکر ہے اور دونوں کا ذکر ایک ساتھ اس لیے ضروری ہے بھائی, توجہ دو. میں انگریزی کے لفظ کم ہی استعمال کرتا ہوں مگر یہاں پہ کروں گا کہ ابو طالب کیا ہے؟ ابو طالب ہے اسلام کا گارنٹر اور خدیجہ ہے اسلام کی فائنینسر. ایک کو کہہ رہا ہے کہ آپ کو یتیم پا کے کیا آپ کے رب نے پناہ نہیں دی؟ آپ کو ضرورت مند پا کے کیا آپ کے رب نے آپ کو غنی نہیں کیا؟ یعنی ایسی زوجہ آپ کو دی ہے کہ جس نے آپ کو مال سے بھی غنی کر دیا, آل سے بھی غنی. سلام حضر محمد و آل محمد. نہیں نہیں, ذرا سا گہرائی میں اتر کے ذرا غور کریں, یہ تفسیر باطنی کہاں جا رہی ہے بھائی؟ علی کا احسان, علی کا وعدہ ہے کہ علی کو وزیر و خلیفہ بنائیں گے, باپ کا ذکر کیا ماضی کا کہ بھائی علی دینے والے ہیں آپ کو وزیر و خلیفہ, کیوں یقین نہیں آ رہا ہے؟ اس کے باپ کو دیا تھا, وہی کام تو اس نے بھی کیا تھا. زہرا کے عطا کا ذکر ہو رہا ہے, خدیجہ کے احسان کا ذکر فوراً ساتھ میں آیا. آپ کیسے سمجھ رہے ہیں؟ الم یجد کا یتیما فآوی وجد کا والن فہدا وجد کا عائلا فاغنا. کیا آپ کو یتیم پا کے پناہ نہیں دی؟ کیا آپ کی ناقدری ہو رہی تھی, آپ کی قدردانی نہیں کرائی؟ کیا آپ کو ضرورت مند پا کے مال اور آل دونوں سے خدیجہ کو دے کر غنی نہیں کیا؟ تو اے میرے حبیب, آپ پہ یتیمی گزری ہے, کس نے پناہ دی؟ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, تو پھر آپ بھی کسی بھی یتیم پہ غصہ مت کیجئے گا, اپنی یتیمی یاد رکھیے گا. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, اور آپ کسی بھی سائل کو کبھی جھڑکیے گا نہیں, کیونکہ آپ بھی ضرورت مند تھے, خدیجہ نے آپ کی زحمتیں, آپ کی ساری ضرورتوں کو میرے حکم سے پورا کیا, میری نمائندگی میں آپ کا کام کیا. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ, آپ دیکھ رہے ہیں نعمتوں کا عطاؤں کا ذکر. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اور جو بھی ہم نے آپ کے رب نے آپ کو یہ نعمتیں, یہ عطائیں, یہ تحفے دیے ہیں, یہ بہترین آل, یہ بیٹی, یہ بچے, یہ بھائی, یہ داماد, یہ میری عطائیں نعمتیں ہیں. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, تو ان اپنے رب کی نعمتوں کو کھل کے بیان کیجئے, انہیں چھپائیے گا نہیں. حکم پرور
پروردگار ہے اپنے حبیب کو کہ یہ آل جو پاکیزہ ملی ہے اس کو برملا اعلان کر کے فخر کیجئے، اترائیے۔ یہ نعمت کا بیان ہی تو ہے کہ علی کو کاندھے پہ بٹھا کے اور غدیر میں ہاتھوں پہ اٹھا کے دکھا رہے ہیں کہ یہ ہے نعمت پروردگار جو اللہ نے مجھے دی ہے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، یہ ہے، یہ ہے، دیکھ لو صبح قیامت تک دیکھ لو، یہ ہے وہ نعمت کے جس پہ میں اترا رہا ہوں۔ یہ قدر نعمت ہی تو ہے کہ نبیوں کا سردار جب بیٹی آئے تو بیان کر رہا ہے کیا منزلت ہے، یہ آتا ہے پروردگار ہے جو نزول قرآن پہ کھڑا نہیں ہو جاتا تھا۔ اللہ اللہ، جو نزول قرآن پہ کبھی نہیں کھڑا ہوا کہ وحی ربانی آ رہی ہے، وہ قرآن عصمت مطلقہ جب آتی تھی تو کھڑا ہو جاتا تھا۔ یہ نعمت کا بیان ہی تو ہے کہ کاندھے پہ شبیہ جمل بن کے حسنین کو دکھا رہے ہیں، یہ نعمتیں پر عید کے دن نعمتیں، عید سے بڑھ کر کون سا دن ہے شکر نعمت کا؟ عید کے دن، عید کے دن شکر نعمت کے کندھوں پہ بٹھا کے، یہ ہے عطا پروردگار، یہ ہے گوشوار عرش، یہ ہے میرے ستارے، یہ ہے میرے چاند سورج، یہ ہے میرے وہ بچے کہ جن پہ مشیت بھی اتراتی ہے اور میں بھی اس پہ فخر فرما رہا ہوں۔ اللہ کہہ رہا ہے اے میرے حبیب اب تو آپ راضی ہیں، توجہ۔ وہ اما بنعمت رب کا فحدث، مگر سورہ کنٹینیو ہے۔ ایک فقہی اور علمی بات، سورہ زہا اور سورہ علم نشرہ یہ ایک سورہ ہے، تبرکن بیچ میں بسم اللہ لکھا ہے، مگر علم نشرہ جو فوراً ہے اس میں پارٹ آف سورہ بسم اللہ نہیں ہے کیونکہ دونوں ایک سورہ ہیں۔ اسی طرح سے سورہ فیل اور سورہ فوراً بعد میں سورہ لئیلاف قریشین، ایلافہم رحلت الشتاء والصیف، وہ دونوں ایک سورہ ہیں۔ لہذا فقہ اہل بیت میں یہ ہے کہ جب کوئی نماز کے بعد نماز میں الحمد کے بعد ایک سورہ پڑھنا واجب ہے، احتیاط واجب ہے، لہذا ایک سورہ، جب کوئی سورہ فیل پڑھے تو علم نشرہ پڑھ کے ختم کرے، بیچ میں بسم اللہ نہ لائے ورنہ زیادہ ہو جائے گا، غلط ہو جائے گا۔ ویسے ہی سورہ زہا جو پڑھے وہ فوراً سورہ علم نشرہ کو بغیر بسم اللہ کے پڑھے تب ہوگا، ورنہ نماز نہیں ہوگی۔ ان دونوں سوروں کو الگ الگ نہ ہونا، ایک ہونا، کوئی تو مناسبت ہے۔ اب پہلی اور دوسری مجلس میں اگر آپ نے جو سنا ہے ذہن میں رکھیں، میں بالکل آپ کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، بس چند منٹ کے اندر یہ بات جلدی سے کہہ رہا ہوں کہ اب تک یہاں تک خدا وندے عالم اپنی نعمتوں کو گنا رہا ہے کہ یتیمی میں پناہ دی ہے آپ کو، آپ کو میں نیاز کر دیا ہے، تو یتیمی اپنی یاد رکھیے گا، ساحل کو نہ جھڑکیے گا، اور ہماری نعمتوں کو چھپائیے گا نہیں، کھلم کھلا بیان کیجیے گا۔ تشفی آگے بھی جاری ہے اور ماضی کی نعمتیں پھر بھی یاد دلا رہا ہے، کہہ رہا ہے وہ اما بنعمت رب کا فحدث الم نشرح لک صدرک، اے میرے حبیب کہ ہم نے آپ کے سینے کو کشادہ نہیں کیا۔ موسیٰ نے دعا کی تھی کہ رب اشرح لی صدری، بھائی میں نے عرض کیا تھا کہ کلیم و حبیب کی طلبیں ہیں اور اللہ کی عطائیں بھی مل رہی ہیں۔ موسیٰ نے کہا تھا شرح صدر کر، اللہ اپنے حبیب سے کہہ رہا ہے الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے شرح صدر نہیں کیا؟ وَوَضَعْنَا، بہت خاص توجہ، وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَذَ ظَهْرَكَ، کیا ہم نے آپ کی پیٹھ سے وہ وزر، وہ بوجھ نہیں اٹھایا، نہیں ہلکا کیا کہ جو بوجھ آپ کی پیٹھ کو توڑے دے رہا تھا؟ یعنی تبلیغ رسالت کی جو ذمہ داریاں اور سنگین فرائض کا جو بوجھ تھا جس سے آپ کی کمر جھکی جا رہی تھی، بھائی علی کے ایسے سلطان نصیر و وزیر کو دیکھے، کیا اس بوجھ کو ہم نے آپ کے نہیں بٹایا؟ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقذ ظہرک ورفعنا لک ذکرک، کیا ہم نے آپ کے ذکر کو بلند نہیں کیا؟ اب ختم ہے بات، اللہ کہہ رہا ہے۔ تو اب یہ سب ساری باتیں یاد ہیں، علی کو کعبے سے لے آئے، سارے احسانات یاد ہیں، تبلیغ رسالت میں اس نے آپ کے کمر کے بوجھ کو بٹایا، پیٹ کے بوجھ کو بٹایا جو توڑے دے رہا تھا کمر۔ فائزہ ان مع العسر یسرا،
اے میرے حبیب تبلیغ کی زحمتوں سے گھبرائیے نہیں، اس لیے کہ پریشانیوں سختیوں کے ساتھ آسانیاں بھی ہیں، انما العسر یسرا، ہاں ہاں سختیوں کے ساتھ آسانیاں ہیں، آنے والی ہیں آسانیاں. فاذا فرغت فانصب فالى ربك فارغب، جب آپ تبلیغ رسالت سے فارغ ہو جائیں تو علی کو اپنا خلیفہ اپوائنٹ کر کے فارغب، پھر اطمینان سے آنکھیں بند کر کے اپنے رب کے پاس واپس آ جائیں. علی جانے میرا دین جانے. بس سہمتیں تمام ہے، ایک مل جل کے صلوات سے نوازے پر ایک اور صلوات اور سہمتیں ختم. فیضا فرخ تفن سب، ماضی کے احسانات یاد دلا کے اب اللہ کہہ رہا ہے کہ آگے بھی یہ کریے، اگر آپ کو اپنا اپنی رسالت اور اپنا مشن اور میرے دین کو باقی رکھنا ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ، جب تبلیغ رسالت سے فارغ ہو جائیں تو آخر میں فَانْصَبْ، علی کو نصب کر دیجئے امامت کے لیے، حفاظت شریعت اور رسالت اور توحید کے لیے. وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ، پھر جب علی کے جیسے معتبر جس کو کعبے سے اسی اعتبار سے لے کر آئے تھے، جب اس کے حوالے کر دے غدیر میں آپ، من کنت مولاہ فہذا علی مولا کہہ کے فارغب، تو اطمینان کے ساتھ فارغب اپنے رب کی طرف پلٹ آئیے. علی جانے اولاد علی جانے، یہ ذمہ داری اب آپ کی نہیں ہے. آپ نے دین کو پہنچا دیا، پھیلا دیا، چلے گئے. علی اور اولاد علی دین کو بچا کے میدان محشر تک ہم تک لائیں گے. یہی سبب ہے نبی کا کام ہے دین کو لا کے پہنچا کے چھوڑ کے چلا جانا، امام کا کام ہے دین کو بچا کے قیامت تک واپس لے جانا. یہی سبب ہے کہ میدان محشر میں حشر نبی کے ساتھ نہیں بلکہ امام کے ساتھ ہو. یوم ندعو کل اناسم بامامہم، وہ وقت یاد کرو قیامت کا جب ہر انسان تمام لوگوں کو ہم ان کے امام کے ساتھ بلائیں گے. بس عزیزو، اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہماری نعمتیں ہیں، یہ ہم نے آپ کو عطائیں دی ہیں، یہ ہمارا کوثر ہے، یہ نسل طیب و طاہر و معصومین ہے. اے حبیب، اگر آپ اس کوثر سے، اس بچی سے، اس داماد سے، اس وزیر سے، ان بچوں سے آپ یہ میں نے دیا ہے، اگر آپ کے شایان شان ہو پر آپ راضی ہیں، فصلی لربک وانحر، تو اب آپ شکریہ ادا کیجئے. ہمارا شکریہ، جملہ سنیں گے، قرآن دے کر اللہ نے شکریہ نہیں مانگا رسول سے، مگر عطرت اور اہل بیت کو دیا تو کہا شکریہ ادا کیجئے. اس لیے کہ جب تحفہ ہوتا ہے تو شکریہ مانگا جاتا ہے. وانحر، اور میرے حبیب آپ اس نسل معصومین کی قربانی دیجئے. نہیں نہیں، صاحبان قدر اگر جملوں کو سنبھالیں، منزل مصائب میں یہ جملہ ہے. اے میرے حبیب وانحر قربانی دیجئے. اے میرے حبیب، میرے آپ کے دو رشتے ہیں، ایک میرا رشتہ ہے آپ کا رسالت کا، میں نے آپ کو بھیجا، آپ رسول ہیں، مرسل ہیں، آپ مرسل ہیں. ایک اور میرا آپ کا رشتہ ہے محبت کا. رسالت کے رشتے کی عمر کم ہے، محبت کے رشتے کی عمر زیادہ ہے. کن تو کنزم مخفیہ فاحببت ان اعرف، میں نے رسالت کے رشتے سے آپ کو قرآن دیا ہے، مگر محبت کے رشتے سے یہ اولاد دی. قرآن دے کر ہم نے آپ سے کچھ نہیں واپس مانگا، نہ شکریہ مانگا، نہ کچھ واپس مانگا، مگر یہ محبت کے رشتے سے اولاد دی ہے. اور محبت کا قانون یہ ہے کہ جب تک کہ طرفین سے تحفوں کا تبادلہ نہ ہو جائے تب تک کہ محبت کی سند نہیں ملتی ہے. اے میرے حبیب، اب تک ہم آپ کو دے رہے تھے تحفے وانحر، اب ہماری راہ میں انہی تحفوں میں سے کچھ ہمیں واپس کر دیجئے تاکہ تکمیل محبت ہو جائے، تاکہ تکمیل محبت ہو جائے. حبیب و محبوب میں تحفوں کا تبادلہ ہو جائے. ہم اب تک آپ کو دے رہے تھے، ہم آپ کے ناز اٹھا رہے تھے، اب آپ ہمارے ناز اٹھائیے، اب تھوڑا سا اس میں سے ہمیں واپس دے دیجئے، قربانی دیجئے اسی اولاد کی. اور گھبرائیے گا نہیں، ان شانئک ہو الابتر، آپ کی اولاد کا گلا کٹے گا ہماری اور آپ کی راہ میں،
مگر ان کے قاتلوں کی نسل ختم ہو جائے گی. آپ کی اولاد شہید ہو کے بھی ساری کائنات میں آپ کی اولاد کا کوئی نہ کوئی فرد نظر آئے گا بشکل سادات. اور پردہ غیب میں بھی اسی کوثر کا ایک موتی ایک جوہر نظر آئے گا ونہر. بس ازادہرو ختم ہے زحمتیں. سورہ کوثر میں اللہ نے اپنے حبیب سے تحفوں کا تبادلہ چاہا. حسین نانا کی نیابت میں 61 ہجری میں میدان کربلا میں وہ تحفے لے کر آ گئے کہ اے میرے پالنے والے تو نے میرے نانا سے تحفے مانگے, وہ اجزاء رسالت میں جمع کر کے تیری خدمت میں آ رہا ہوں. تو نے میرے نانا کے ناز اٹھائے, میں آج تیری مشیت کے ناز اٹھاؤں گا. اور میرے اے میرے پروردگار میں تیری مشیت کے ہر ہر ادا سے ناز اٹھاؤں گا, اس لیے کہ تیری محبت میں آ رہا ہوں. اطاعت میں نہیں, تو نے مجھے حکم نہیں دیا ہے. اگر حکم دیتا تو میں ایک سر لے کے آتا, تو قبول کر لیتا, مگر محبت ہے میری تیری. اور اطاعت کے مطالبات محدود ہوتے ہیں مگر محبت کے مطالبات لامحدود ہوتے ہیں. لہذا ایک نہیں 72 قربانیاں اور تحفے لے کر آؤں گا. ہر ہر ادا سے قربانیاں, ہر ہر سنوں سال کی قربانیاں. ارے اگر کوئی بوڑھی قربانی اور جوان ہوگی تو ایک چھوٹا سا بچہ بھی ایک قربانی ہوگی. یہی سبب ہے کہ جب تک اصغر آنا لیے حسین نکلے نہیں ہے مدینے سے, کیونکہ تکمیل شہادت کے لیے اس وزنی شہادت جو بظاہر بڑی ہلکی تھی مگر بڑی وزنی شہادت تھی, حسین اس کاروان شہادت کے اجزاء کو لے کر میدان کربلا میں آئے. ہاں کچھ تحفے کربلا کے لیے لائے اور کچھ تحفے جو ہیں وہ بازار کوفہ و شام کے لیے لائے. کربلا کے مصائب کی انتہا یہ ہے کہ اصغر مارا گیا. ارے کوفہ و شام کی مصیبت کی انتہا یہ ہے کہ سکینہ مر گئی. اسی لیے وہ تحفہ یہ سب سے وزنی تحفے ہیں حسین کے, جو دونوں رباب کے بچے, ایک 6 مہینے کا بچہ ایک 4 سال کی بچی, ایک کو کربلا کے لیے لائے ایک کو شام کے لیے لائے. جسے کربلا کے لیے لائے, اگر یہ سب سے وزنی تحفہ نہ ہوتا تو حسین بس اپنے سے پہلے سب سے آخر میں نہ اسے لے آتے. کمال صبر اصغر قوت برداشت کی انتہا یہ ہے کہ اصغر جب تک کہ حسین لینے نہ آئے شدت آتش میں بھی اصغر کو موت نہ آئی. یہ کمال صبر اصغر ہے کہ عباس و اکبر پہلے جام کوثر سے سیراب ہو گئے, اصغر سب سے آخر میں بس حسین سے پہلے. اگر یہ تحفہ نہ ہوتا تو حسین ہاتھوں پہ لے کر نہ آتے. یہی وہ جلیل تحفہ ہے کہ دنیا کا بھی دستور ہے کہ کسی بادشاہ یا سلطان کے سامنے کوئی ملاقات کے لیے جاتا ہے تو خالی ہاتھ نہیں جاتا, تحفہ ہاتھ میں لے کے شرف باریابی حاصل کرتا ہے. حسین کائنات کے بادشاہ کی خدمت میں جا رہے تھے تو حسین نے بھی کہا کہ خالی ہاتھ کیا آؤں اے میرے پالنے والے. لہذا اصغر کو ہاتھ پہ لیے ہوئے یہ تحفہ آخر ہے, حسین کا بڑا وزنی تحفہ. بھئی یہی سبب ہے کہ رباب کو جب زخم گردن دکھا چکے تو پشت خیمہ پر آئے اس خیال سے کہ کہیں گھوڑوں کے چاکوں سے جب شہداء پامال کیے جائیں تو رباب کا یہ کملایا ہوا پھول کہیں گھوڑے کی ٹاپ میں نہ آ جائے. ارے پشت خیمہ پہ قبر کھودی. یہ صاحب اسرار الشہادہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں, آقا دربندی اسرار الشہادہ میں لکھتے ہیں کہ حسین نے قبر کھودنے کے بعد جلتی ہوئی زمین پر جنازہ اصغر کو رکھ دیا اور اس کے بعد نماز پڑھنے لگے. آپ وہ کہتے ہیں کہ یہ نماز جنازہ نہیں ہو سکتی. یہ اس لیے نہیں ہو سکتی کہ پہلی بات تو شریعت میں جب تک کہ چاند کے مہینوں سے 6 سال کا بچہ مکمل نہ ہو جائے اس کی نماز جنازہ واجب نہیں ہے. نماز جنازہ اور اصغر تو 6 مہینے کے تھے, 6 سال کے کہاں تھے. ارے نماز جنازہ بالغوں کی واجب ہوتی ہے. اگر حسین کے پاس وقت ہوتا تو عباس کی نماز جنازہ پڑھتے, علی اکبر کی نماز جنازہ پڑھتے, حبیب و حور و زہیر و محمد و قاسم کی پڑھتے. غریب کے پاس وقت کہاں تھا کہ کوئی نماز جنازہ.
تو یہ نماز جنازہ نہیں ہو سکتی. پھر اس نماز میں رکوع و سجدہ بھی تھا دو رکعت. نماز جنازہ میں رکوع و سجدہ نہیں ہوتا. پھر وہ کہتے ہیں آقا درمندی کہ یہ جانتے ہیں کیا ہے, یہ نماز جنازہ نہیں تھی بلکہ یہ نماز شکرانہ تھی, کیونکہ جب تحفہ بارگاہ میں قبول ہو جائے تو شکریہ ادا کیا جاتا. حسین نے شکریہ ادا کیا تھا, اے سلطان السلاطین, ارے مجھ غریب الوطن کے پاس تھا ہی کیا, جو تیرا ہی تھا دیا ہوا وہی تجھے واپس کر. شکریہ کے اس امانت سے بھی حسین غریب الوطن ادا ہو گیا. اصغر کو دفنا چکے, اب زینب کے حوالے اگلی ذمہ داریاں. ہائے وہ بازار شام, ہائے وہ دربار شام, ہائے وہ سکینہ کے نالو شیمن و بین. اللہ اکبر, ارے بابا کے سر سے ملاقات کیا کی کہ پیغام اجل آ گیا. ارے راتوں کو نیند نہیں, چونک چونک کے کہتی ہے کہ اے پوپی ابھی میرے بابا آئے تھے, اے پوپی میرے بابا کہاں ہے, اے پوپی میرے بابا مجھ سے کہہ رہے تھے کہ میں تجھے لینے آیا ہوں. یہ سکینہ خواب میں دیکھ رہی ہے کہ عزاداروں کہ ایک بار یزید نے داروغہ زندہ کو بلایا اور کہا کہ جا کے قید خانے کا حال معلوم کرو, اس لیے کہ راتوں کو جس بچی کی رونے کی آواز, بابا کو یاد کرنے کی آواز میری نیند اڑا دیتی تھی, رات پچھلے پہر وہ آواز نہیں آ رہی ہے, وہ رک گئی ہے. داروغہ زندہ جو قید خانے میں تالا کھول کے آیا, دا جب محشر دیکھا خاموش گھٹی ہوئی سسکیوں کے ساتھ دیکھ ننھے سے جنازے کو گھیرے آل رسول بیٹھے ہوئے ہیں. کہا کہ یزید نے پوچھا ہے کیا سبب ہے, امام سجاد نے کہا کہ ہاں ہاں وہ بچی اپنے بابا سے جا کے مل گئی, یہ جنازہ پڑا ہے. یزید کو جیسے ہی یہ خبر ملی اس کا دل کچھ نرم ہوا. موت سکینہ کی سبب رہائی اہل حرم بنی. بس عزیزو زحمت تمام ہے, رخصت کا انتظام ہو رہا ہے, رہائی کا انتظام ہو رہا ہے. سجاد کو یزید نے بلایا اور کہا کہ ہم بہت شرمندہ ہیں اس بچی کی موت کی وجہ سے, آپ اہل رسول ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ اب آپ کو رہا کریں, آپ چاہیں تو عزت و تکریم سے یہاں رہیں, آپ چاہیں تو آپ کے وطن پہنچا دیا جائے. امام نے کہا کہ مجھے کوئی کسی امر کا اختیار نہیں ہے, میں اپنی سرپرست و بزرگ اپنی پھوپھی زینب سے پوچھے بغیر کچھ نہیں کر سکتا. آئے زینب سمجھی تھی کہ شاید کسی تازہ ستم کے لیے بلایا ہے. سجاد نے آ کے کہا اے پھوپھی اماں حکم رہائی مل گیا. زینب بی بیوں نے سر و سینہ پیٹا, ہائے کس عالم میں کتنی دیر سے رہائی کا حکم ملا کہ سکینہ بابا کو یاد کرتی رہی. بس عزاداروں رہائی کا انتظام ہو چکا. سجاد ایک بی بی کو باہر نکال رہے ہیں کہ ایک بار امام کی نظر پڑی, ہر طرف دیکھ رہے ہیں, کہا کہ ماں رباب نہیں نظر آ رہی ہے, ماں رباب نہیں نظر آ رہی ہے, بس ختم ہے صاحبان اولاد مجلس, رباب نہیں نظر آ رہی ہے. یہ کہتے ارے زندہ میں آئے تو دیکھا ایک گوشے میں جیسے ایک سیاہ کپڑا پڑا ہو, دیکھا تو قبر سکینہ کا پیوند بنی ہوئی. اے بچی کس مشکل میں ڈال دیا اپنی ماں کو. ارے کہا جناب زینب, کہا اے بھائی رباب چلیے حکم رہائی ملا ہے, چلیے وطن مدینے چلنا ہے مدت کے بعد. ایک بار ہاتھ جوڑ کے جناب رباب نے کہا اے ثانیہ زہرا, آپ کا ہر حکم بسر و چشم ہے, مگر انصاف کیجئے, ارے آپ کے اون و محمد نہ صحیح, مگر شوہر کا سایہ تو قائم ہے, آپ مدینے جائیے, آپ کا وارث تو ہے.
میں کیا کروں گی جا کے مدینے، ارے شوہر خاک و خون میں میدان کربلا میں جنازہ چھوڑ کے آئی، ایک ننھا سا بچہ تھا جو صحرا کربلا میں کھو گیا، ایک بچی کے سہارے جی رہی تھی جسے زندہ نے شام کی تاریکیاں نگل گئی، اے بی بی جسارت ماں میں اسی زندہ میں سر ٹکرا کے زندگی گزاروں گی۔ سجاد نے اس مرحلے کو بڑا ہم سمجھا، آگے بڑھائے، کہا اے اماں ارے کربلا سے ہو کے چلنا ہے، ایک قبر دیکھ لی ہے اب اور قبریں بھی دیکھ لیں، حکم امام سے مجبور ہو کر کھڑی ہوئی، شور گریا اہل حرم میں بلند ہوا، اے سکینہ ارے کربلا چل رہے ہیں، بابا کے پاس نہ چلو گی، ارے وطن کو بہت یاد کرتی تھی پرندوں کو دیکھ کر، کہ اے پھوپھی ارے یہ پرندے آپ نے کہا کہ شام کو اپنے بچوں سے ملنے آتے ہیں، میرے بابا کب آئیں گے، ہم اپنے وطن کب جائیں گے۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، اللهم لعن قتلة الحسین اصحابی اجمعین، یا حسین